الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال الله تبارك وتعالى: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. وقال الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. وأيضا قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وأيضا قال: من ألف المسجد ألفه الله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں، دوستو، عزیز ساتھیوں، اللہ رب العزت نے جس طریقے سے دین عطا فرمایا ہے، اسی طریقے سے یہ دین کی محنت بھی اس امت کو عطا فرمائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح پورے دین میں اللہ رب العزت نے ہمارے لیے نمونہ بنایا، اور آپ کی سیرت قیامت تک کے لیے جس طرح زندگی کے ہر مرحلے اور زندگی کے ہر شعبے میں نمونہ ہے، اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی محنت اور دعوت کے نقشے کو قیامت تک اس امت کے لیے نمونہ بنایا، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العزت نے امت کی ہدایت کا وعدہ مجاہدے پر فرمایا، اور مجاہدہ کسی بھی قسم کی محنت اور کسی بھی قسم کی مشقت کو برداشت کر لینے کا نام نہیں ہے. یہ بات اچھی طریقے سے ذہن میں ہونی چاہیے، دل کی گہرائی میں اترنی چاہیے کہ کوئی کسی بھی زمانے میں دین کے پھیلانے کے لیے کوئی بھی طریقہ اپنے تجربے سے اختیار کر لے اور ناگواریوں کو برداشت کر لے، اس کا نام مجاہدہ نہیں، بلکہ دین کی محنت کا وہ نقشہ جس پر راضی ہو کر اللہ رب العزت نے قرن اول میں ہدایت عامہ کے فیصلے فرمائے، اور جس کے اندر تمام تر کی قربانیاں اور قربانیوں کے نمونے اس طریقے محنت اور اس طریقے جہد کو مجاہدہ کہا جائے گا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے، اور 23 سالہ اپنی نبوت کے دور میں آپ نے وہ طریقہ عملی طور پر اختیار فرمایا، اللہ کے بندوں تک اللہ کے پیغام کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر پہنچانے میں جو ناگواریاں، جو تکالیف ہیں، اسے اللہ کے لیے برداشت کرنا، یہ اصل مجاہدہ ہے جس پر اللہ کی طرف سے ہدایت عامہ کے وعدے ہیں. اس لیے ہماری کام کرنے والوں کی اہم ترین ذمہ داری اور بنیادی ذمہ داری ہے کہ اپنے اس کام کو 100% سیرت پر لائے. اس لیے کہ میدان محنت امت ہے، امت کا ہر طبقہ اور ہر فرد ہے، اور طریق محنت یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، اور جتنا امت
محنت کے اعتبار سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر آتی چلی جائے گی اتنا اللہ رب العزت ہدایت کے فیصلے فرماتے چلے جائے گی، اس امت کے تربیت کے فیصلے فرماتے چلے جائے گی۔ اس لیے یہ جتنے اعمال ہیں جو اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اعمال کر کے دکھلائے، یہ اعمال اعمال نبوت، اعمال ہدایت اور اعمال تطہیر ہیں، اور اللہ رب العزت نے اپنی طرف سے یہ اعمال نازل فرمائے اور اس پر اللہ رب العزت نے اپنی ذات سے تربیت اور طہارت کی ضمانت اور کفالت لی۔ قیامت تک یہ امت جب تک ان اعمال کو اختیار کرتی رہے گی، اللہ رب العزت دور نبوت اور دور صحابہ کی طرح ہر فرد امت کی اصلاح اور تربیت فرمائے۔ اسی لیے حضرت امام مالک علی رحمہ فرما گئے، لَن يصلح آخر هذه الامة الا بما صلح اولها، کہ اس امت کے قیامت تک آنے والے ایک ایک طبقے اور فرد کی اصلاح اسی نہج پر ہو سکتی ہے جس طریقے نہج پر، جس طریقے جہد پر دور نبوت اور دور صحابہ اور قرن اول میں ہوئی ہے۔ میرے محترم دوستو، بزرگ عزیز ساتھیوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے اندر جو سنتیں ہیں اس میں اہم اور بنیادی سنت ہے کہ اللہ کے ہر بندے تک اللہ کا پیغام اپنی ذات سے پہنچانا اور اس میں آنے والی ناگواریوں کو، تکالیف کو برداشت کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہمیشہ بے چینی، بے قراری اور اس بات کی حرص اور تمع اور لالچ تھی اور امید تھی کہ کسی طرح ہر ایک کو ہدایت ملے اور وہ جہنم سے بچ کر جنت میں چلا جائے۔ ہمارے دل کی کیفیت لوگوں کی ہدایت کے جذبے کے اعتبار سے وہ ہو جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی ہوا کرتی تھی۔ ہر آن، ہر لمحے ہر ایک کی ہدایت کے لیے بے چین رہا کرتے تھے، ہر وقت اس کی امید لگا کے اس کی کوشش کیا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کیے بغیر اپنی ذات سے ہر ایک کے پاس خود جا کر دعوت دینے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد ابو قحافہ کو لانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو کیوں تکلیف دی، انہیں اپنے گھر آپ چھوڑ دیتے یہاں تک کہ میں خود جا کر کے ان کو دین کی دعوت دیتا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، یہ آپ کے یہ زیادہ حقدار ہے اس بات کے کہ یہ چل کر آپ کے پاس آئے، یہ آپ کا جذبہ اور یہ آپ کی کڑن۔ ایک یہودی غلام آپ کی خدمت کیا کرتا تھا، بیمار ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے عنوان سے اسے دعوت دینے کے لیے پہنچ گئے اور اسے دعوت دینے لگے۔ اس کے والد سرانے پہ کھڑے ہوئے، وہ اپنے ابا کو دیکھنے لگا، اس کے والد بھی یہودی، اور اس نے کہا اطیع ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات قبول کر لو۔ چنانچہ اس نے کلمہ پڑھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہوئے وہاں سے باہر نکلے، الحمدللہ الذی انقذہ من النار۔ میرے محترم دوستو، بزرگ عزیز ساتھیو، مکے کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا وقت اپنی ذات سے ایک ایک فرد کو، ایک ایک مجمع کے پاس جا جا کر دین کی دعوت دینے میں گزرا کرتا تھا۔ گھنٹوں آپ ایک ایک فرد کے پاس اور مجمع کے پاس جا جا کر کے اپنی دین کی دعوت کو پیش کیا کرتے تھے۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت نکلے اور مکے کے لوگوں پر آپ دین کی دعوت پیش کرنے لگے اور آپ دعوت دے رہے ہیں اور ایک ایک کو یہ فرما رہے ہیں، ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ لوگو لا الہ الا اللہ پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ آپ کی یہ دعوت کے نتیجے میں لوگوں نے کیا جواب دیا؟ لوگوں نے دعوت قبول کی اور آپ کا استقبال کیا۔ روایت میں آتا ہے بلکہ ان میں سے بعض تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہہ رہے تھے، اور بعضے آپ کے مبارک چہرے پر مٹی ڈال رہے تھے، اور بعضے نعوذ باللہ آپ کے چہرے انور پر تھوک رہے تھے، اور آپ دعوت دیتے جا رہے ہیں، دیتے جا رہے ہیں، دیتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ دوپہر کا وقت ہو گیا۔
آج سیرت سامنے نہیں ہے تو کام کرنے والا عملہ یہ پوچھتا ہے کہ دو گھنٹے ڈھائی گھنٹے میں ہمیں کرنا کیا ہے. اگر سیرت سامنے ہو تو میرے محترم دوست و بزرگوں یہ دو ڈھائی گھنٹے انتہائی ناکافی محسوس ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو اس سے کم درجہ نہیں دیا کرتے تھے کہ اس کو دعوت دی جائے, اور آپ جس حال میں جس مرحلے میں ہوتے اسے اہتمام سے دعوت دیا کرتے. ایک ایک فرد کو دعوت دے رہے, دو دو فرد کو آپ دعوت دے رہے. حضرت معاویہ فرماتے ہیں کہ میرے والد ابو سفیان میری والدہ ہند بن عتبہ کو لے کر اپنی سواری پر پیچھے بٹھا کر کے اپنے کھیت کی طرف جا رہے, اور میں بھی اپنی گدھی پر سوار ہو کے آگے آگے جا رہا. اچانک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سامنے سے آئے. تو ابو سفیان نے کہا بیٹا اتر جاؤ تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو جائیں. چنانچہ میں اتر گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھوڑی پر سوار ہو گئے. تھوڑی دیر چلے پھر آپ نے موقع دیکھ کر فوراً دعوت دینی شروع کی, اے ابو سفیان, اے ہند بن عتبہ. اور پھر آپ نے فرمایا کہ دعوت قبول کر لو, دین کی بات مان لو تو کامیاب رہو گے, ورنہ بڑا خسارہ ہے, بڑا نقصان ہے. آپ یہ فرماتے رہے, دعوت دیتے رہے. اس کے بعد ابو سفیان نے کہا کہ آپ نے اپنی بات پوری کر لی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں نے بات پوری کر لی. یہ کہہ کر آپ نیچے اترے اور اپنے روانہ ہو گئے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ کہ کوئی موقع کسی کو دعوت دیے بغیر کسی موقع پہ چھوڑتے نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مستقل اہتمام تھا. سخت سے سخت دل لوگ ہوتے تھے, کٹر دل ہوا کرتے تھے, جن کے بارے میں معلوم ہو چکا کہ ایسے لوگ ہدایت پر نہیں آئیں گے اور دین قبول کرنے والے نہیں ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بڑے اہتمام سے جاتے. کبھی بھی ان کا سامنا ہو جاتا آپ فوراً دعوت دینے کا اہتمام کیا کرتے تھے. مغیرہ بن شعبہ کہتے ہیں, ولید بن مغیرہ کہتے ہیں کہ میں ابو جہل کے ساتھ مکے کی گلی میں جا رہا, اچانک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارا سامنا ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینے لگے, ابو جہل کو دعوت دینے لگے کہ تم دین میں داخل ہو جاؤ, کلمہ پڑھ لو. اور فرمانے لگے ہلم الی اللہ و الی رسولی ادعوک الی اللہ, کہ آؤ اللہ کی طرف, آؤ اللہ کے رسول کی طرف, میں اللہ کی دعوت تمہیں دیتا ہوں. یہ سن کر ابو جہل کہنے لگا کہ آپ تو بس یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس بات کی گواہی دے دیں کہ آپ نے اپنا رب کا پیغام پہنچا دیا ہے. چلیے ہم آپ کو یہ گواہی دے دیتے ہیں کہ آپ نے اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا ہے, لیکن کیا آپ ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہنے سے باز آ جائیں گے؟ پھر اس کے بعد اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ٹھکرا دیا اور یہ کہنے لگا کہ اگر آپ سچے ہیں تب تو آپ کی بات مانیں گے, لیکن آپ اپنی بات میں سچے نہیں ہیں جو کچھ آپ فرما رہے ہیں. یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس ہو گئے. تو ابو جہل ولید بن مغیرہ کی طرف متوجہ ہو کے کہنے لگا کہ خدا کی قسم میں جانتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں بھی کہہ رہے ہیں یہ ساری باتیں سچ ہیں. میں جانتا ہوں کہ یہ جتنی دعوت دے رہے تھے اور جن باتوں کی طرف ہمیں بلا رہے تھے یہ ساری باتیں سچ ہیں, کسی گواہی کی کسی دلیل کی مجھے ضرورت نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ میں ان کی بات نہیں مانوں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دوسرے خاندان سے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں, ہمارے خاندان سے نہیں, یہ بنو قصی سے ہیں. اور بنو قصی نے کہا تھا کہ حاجیوں کو پانی پلانے کی ذمہ داری ہمارے اوپر رہے گی, ہم نے اسے مان لیا. اور انہوں نے کہا کہ مکے کی دربانی ہمارے ذمہ رہے گی, ہم نے اسے مان لیا. اور انہوں نے کہا جھنڈے اٹھانے کی ذمہ داری ہمارے اوپر رہے گی, ہم نے اسے بھی مان لیا. پھر بعد میں انہوں نے بھی کھلایا, ہم نے بھی کھلایا, یہاں تک کہ حاجیوں کو کھانے کھلانے میں ہم دونوں جب برابر ہو گئے تو بنو قصی کہنے لگے کہ نبی ہم میں سے ہوگا, کہ خدا کی قسم ہم یہ بات نہیں مانیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا
دو دو فرد پر دین کی دعوت پیش کرنا، ایک ایک فرد پر دین کی دعوت کو پیش کرنا، اس سے آپ کی مکے کی زندگی، مدینے کی زندگی بھری ہوئی۔ آج یہ مزاج ہمارے اندر سے ختم ہو گیا، اور یہ مزاج بن گیا کہ بھائی دعوت تو دوسروں کے لیے نہیں، کلمے کی دعوت ایمان والوں کے لیے، ایمان کی تجدید کے لیے، یقین کی تبدیلی کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے حکم دیا کہ اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو۔ جب صحابہ نے عرض کیا کہ ایمان کو تازہ کرتے رہنے کا کیا راستہ ہے اور کیسے ہم تازہ کریں، تو آپ نے فرمایا کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھا کرو۔ اس میں جہاں کثرت سے ذکر کرنا مراد ہے، وہاں کثرت سے کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت بھی داخل اور شامل ہے۔ جتنی دعوت میں اس کلمے کو ہم لے کر کے آئیں گے، فرد فرد کو دعوت دیں گے، اتنا ایمان تازہ ہوتا چلے جائے گا۔ یہ گشت اور یہ ملاقاتیں، یہ ایمان کی تازگی کا یقینی سبب ہے۔ جس طریقے سے ایمان لانا ہر آن ہر لمحے فرض عین ہے، اسی طریقے سے ایمان کی نسبت پر ہجرت اور ایمان کی نسبت پر دعوت دینا، یہ ہر آن ہر لمحے فرض عین ہے۔ علم اور مسائل کے سیکھنے سکھانے سے ہم فارغ ہو سکتے ہیں، لیکن توحید کی دعوت سے اور توحید کو بولنے سے یہ امت، امت کا کوئی طبقہ اور امت کا کوئی فرد کبھی بھی بے نیاز نہیں ہو سکتا، اور اس سے کبھی فراغت حاصل ہو نہیں سکتی۔ اس لیے کہ علم کا سیکھنا سکھانا یہ مقصود بذات نہیں، بلکہ یہ تو عمل کے لیے ہے، لیکن توحید یہ مقصود بذات ہے، اور اس سے کبھی فراغت نہیں ہے اس امت میں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل معمول۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منا کے گھاٹیوں میں جا کر ایک ایک قبیلے کے سامنے دین کی دعوت پیش کر، اور آنے والی تمام تکالیف، تمام ناگواریوں کو آپ برداشت کر رہے۔ ایک قبیلے کے پاس آپ پہنچے، دعوت دی، ان کے دل میں بات لگ گئی، اور وہ جب قبول کرنے پر تیار ہو گئے تو ان کا سردار کہنے لگا، خبردار، اگر کسی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو قبول کیا، اور سب سے برا شخص وہ ہوگا جو یہاں سے حج سے واپسی پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لے کر کے جائے۔ سب سے برا انسان وہ ہوگا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یہاں سے لے کر کے جائے۔ اور پھر کہنے لگا، ہمیں آپ کی بات سننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ یہاں سے چلے جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر سوار ہوئے، اس بڑے میاں نے آپ کی سواری پر چونکا مارا، جس سے آپ اپنی سواری سے نیچے گر گئے۔ یہ ساری تکلیفیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینے میں برداشت کر رہے، یہ ساری قربانیاں، مجاہدیں، یہ اللہ کے بندوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچانے کے اس مسنون طریقے میں۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ مکے کے کفار یہ خانہ کعبہ کے پیچھے جمع ہیں اور آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبر ملتے ہی فوراً پہنچے، اس امید میں کہ شاید دین قبول کرنے کے سلسلے میں ان کی کوئی رائے بن چکی، جلدی سے چلیں، ان کو کلمے کی دعوت دیں۔ یہ پہنچے تو انہوں نے یہ بات کہی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور نامناسب باتیں چلا رہے ہیں، اور ہمارے معبودوں کو آپ برا بلا کہہ رہے ہیں، اور ہم آپ کی یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور آپ نے ہمیں بہت تھکا دیا، اور ہم بھی آپ کو تمام طرح کی باتیں سنا چکے اور تمام آزار پیش کر چکے۔ اگر آپ سچے ہیں اور آپ کی بات سچی ہے تو آپ کو ہمارے چند مطالبے پورے کرنے پڑیں گے، آپ کو چند مطالبے پورے کرنے پڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تنگی کی حالت میں ہیں، آپ ہماری تنگی دور کر دیں، ہمارے علاقے تنگ ہیں، پہاڑوں نے ہمیں گھیر رکھا ہے، آپ دعا کریں کہ سارے پہاڑ ہٹ جائیں یہاں سے، اور عراق اور شام کی طرح یہاں پر بھی نہریں جاری ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مطالبے سن کر فرمایا کہ نہیں، میں اس کام کے لیے نہیں آیا ہوں، ان مطالبوں کو پورا کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں۔ تو وہ سارے یوں کہنے لگے کہ آپ اگر ہمارے مطالبے پورے نہیں کرتے تو آپ کم سے کم اپنے لیے اپنے رب سے کچھ درخواست کریں، اور درخواست یہ کریں کہ آپ کا رب آپ کے لیے کم سے کم سونے چاندی کے محلات بنا دے، آپ کے لیے آپ کا رب کم سے کم سونے چاندی کے محلات بنا دے، خزانے اکٹھا کر دے، باغات لگا دے۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ مطالبے بھی میں پورا نہیں کر سکتا، اور میں ان کاموں کے لیے نہیں آیا ہوں۔ جب دین کی دعوت کو لے کر نبی کے نیش پر کھڑے ہوں گے تو پھر
طرح طرح کے مقابلے اور مطالبات باطل کی طرف سے آئیں گے. اور نبی کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی دعوت اور اپنے موضوع سے ہٹتے ہیں, جو موضوع سے ہٹی ہوئی بات ہوتی ہے اس کے بارے میں صاف معذرت کر دیتے ہیں کہ میرا موضوع نہیں, میں اس کام کے لیے دنیا میں نہیں بھیجا گیا, کہ میں اپنی ضرورتیں اپنے رب سے مانگو یا تمہارے نفع کی چیزیں اپنے رب سے مانگو, میں اس کام کے لیے دنیا میں نہیں بھیجا گیا. پھر انہوں نے بعضوں نے یہ کہا کہ اگر آپ یہ بھی بات ماننے کو تیار نہیں ہیں تو آپ ایسا کریں کہ اپنے رب سے دعا کریں کہ ہمارے کچھ بزرگوں کو زندہ کر دیں, اور ان میں سے خاص طور سے قصی کو زندہ کر دیں, اس لیے کہ وہ بڑے بزرگ آدمی تھے, وہ زندہ ہو کر کے آئیں اور آ کر کے گواہی دے دیں کہ آپ واقعی صحیح ہیں, سچے ہیں, جو دعویٰ آپ کر رہے ہیں وہ دعویٰ بھی سچا ہے, تب ہم آپ کو مانیں گے. ایک نے کہا کہ میں آپ کو اس وقت تک نہیں مانوں گا, اس وقت تک نہیں مانوں گا جب تک آپ اللہ کو اور فرشتوں کو میرے سامنے لا کے کھڑا نہ کر. آپ کے پھوپی زاد بھائی نے کہا جب آپ مایوس ہو کے اس مجلس سے کھڑے ہو کر جانے لگے تو ایک نے کہا کہ میں تو آپ اسی وقت مانوں گا, میں تو اسی وقت مانوں گا جب آپ زمین سے لے کے آسمان تک ایک سیڑھی لگا دیں اور اس پہ آپ چڑھنے لگے اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں, یہاں تک کہ آپ آسمان میں پہنچ جائیں, پھر آسمان سے جب واپس آنے لگے تو آپ کے ساتھ ایک کھلی کتاب ہو اور آپ کے ساتھ چار فرشتے ہوں اور وہ چاروں فرشتے آ کر یہ کہنے لگے کہ ہاں یہ سچے نبی ہیں اور ان کی دعوت بھی سچی ہے, اور پھر کہنے لگا کہ اگر یہ سب کچھ آپ نے تب بھی کر لیا تب بھی میرا خیال یہ ہے کہ میں آپ کی بات نہیں مان سکتا. ایسی ناگواریاں, ایسی تکالیف اور ایسے مجاہدے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی امید سے گئے تھے کہ انہوں نے بلایا ہے, چلو جلدی سے پہنچو, اور انہوں نے ایسی باتیں کہی. میرے بھائیو دوستو بزرگو, اسی لیے دعوت کے اندر انبیاء کے لین کے سارے مجاہدے آپ کو عبادتوں میں نہیں ملیں گے, بلکہ انبیاء کے لین کے سارے مجاہدے دعوت کے راستے میں ملیں گے. اصولی بات. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینے تشریف لے جا رہے, آپ نے جان بوجھ کر کے ڈاکوؤں والا راستہ اختیار کیا تاکہ ان کو دعوت دی جائے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی اور ان کا نام مہانان تھا, اسے مکرمان سے بدلا, اور پھر اس کے بعد ان کی نقد تشکیل فرمائی کہ تم دونوں فوراً مدینے طیبہ پہنچو. یہ اس زمانے کا مستقل معمول تھا, دور نبوت کا اور دور خلافت کا, کہ جو جہاں دین میں داخل ہو جاتا اسے فوراً دارالخلافہ اور اسے فوراً مدینہ طیبہ ماحول میں بلایا جاتا تاکہ یہ ماحول میں آ کر رہے اور یہاں سے عملی طور پر پورا دین سیکھ کر کے جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دعوت دیا کرتے تھے کہ صحابہ تک اکتا جایا کرتے تھے. حکم بن قیسان رضی اللہ تعالی عنہ مشرک ہیں, اللہ کے نبی دعوت دیتے جا رہے اور وہ انکار کرتے جا رہے, یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے درخواست کی کہ آپ اجازت دیں میں اس کی گردن اڑا دوں. آپ نے فرمایا کہ نہیں, بلکہ ناراض ہوئے حضرت عمر کے اس مطالبے پر, اور آپ دعوت دیتے رہے یہاں تک کہ وہ دین میں داخل جب ہو گئے. آپ نے فرمایا کہ اے عمر, اگر تمہیں اجازت میں دے دیتا تو پھر یہ جہنم میں داخل ہو جاتا. میرے بھائیو دوستو بزرگو, یہ سب سے پہلی اور بنیادی سنت ہے کہ دین کی دعوت اللہ کے بندوں تک پہنچانے میں فرد فرد کو دعوت دینا, دو فرد کو دعوت دینا, اور مجمع میں جا کے دعوت دینا, اور اجتماعی طور پر دعوت دینا, اور اس کے لیے اپنے آپ کو کھپانا اور اپنے آپ کو تھکانا, اور اس میں آنے والی تمام تکالیف کو برداشت کرنا. آج تو ہماری ملاقاتیں یہ تو محدود ہو کے رہ گئی اپنے ساتھیوں میں, تبلیغ والوں کی ملاقاتیں تبلیغ والوں کے بیچ میں, جس کے پاس جانے سے ہمارا استقبال ہوتا ہے اور وہ ہمیں اہلن وسالن کہتا ہے اور خندہ پیشانی سے ملتا ہے, انہی کے پاس ملاقات کرنا اچھا لگتا ہے. اور ہمارے گلی کوچے محلے میں جو آدمی سخت دل ہوتا ہے, پتھر دل ہوتا ہے, اور جانے کے بعد ہماری وہ اصلاح کر دے گا, جملے کسے گا, فکر کسے گا, ایسے لوگوں سے ہم پورا کتراتے ہیں. یہ ہمارے کام میں سب سے پہلے کمزوری کا بنیادی سبب, ہماری ملاقاتوں ضائع ہونے کا اور تشکیلوں کے ضائع ہونے کا اور امت کے تیار نہ ہونے کا یہ بنیادی سبب ہے. کام والوں میں سمٹ کے رہ گیا, ملاقات کرنے والوں میں سمٹ کے رہ گئے, اور باقی ساری امت کو ہم نے چھوڑ دیا. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ وقت
سخت دل لوگوں کو دعوت دینے میں، پتھر دل لوگوں کو دعوت دینے میں، انکار کرنے والوں کی دعوت دینے میں آپ کا زیادہ وقت لگا کرتا تھا، اور اس میں آنے والی تمام ناگواری تکالیف اللہ کے نبی برداشت کیا کرتے. یہ دعوت کی اہم ترین سنت. پھر دوسری سنت یہ ملتی ہے سیرت کے اندر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت جس طرح اہتمام سے دیا کرتے تھے، اتنے اہتمام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک فرد امت کو مسجد کے ماحول میں لانے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. پوری سیرت اس سے بھری ہوئی کہ ہر فرد امت کو دعوت دے کر مسجد کے ماحول میں لایا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد یہ ہدایت کا، تربیت کا، تعلیم کا یقینی سبب ہے. اس لیے کہ فرشتوں کا ماحول ہے، اس میں فرشتوں کی جماعت ہر وقت رہا کرتی ہے، اور مساجد کو اعمال سے آباد کرنے کا اللہ رب العزت نے ہر ایمان والے کو حکم دیا ہے. اس میں کوئی تفریق نہیں، کوئی امتیاز نہیں. امت کا ہر طبقہ، ہر فرد، ہر دور میں، ہر زمانے میں، قیامت تک ان مساجد کے آباد کرنے کا مکلف ہے اللہ کی طرف سے. یہ دور نبوت کے ساتھ خاص نہیں ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ، ہر مومن کے ذمے ہے مساجد کو آباد رکھنا. میرے بھائیو، دوستو، بزرگوں، جتنا مساجد کو آباد کرنے سے غیر اللہ کا تاثر اور خشیت غیر اللہ کا دل سے نکلتا ہے اور انسان ہدایت پر آتا چلا جاتا ہے، اتنا کسی اور عمل کے ذریعے سے ما سوى اللہ کا تاثر بھی نہیں نکلتا اور آدمی ہدایت پر نہیں آ سکتا. اس کا نتیجہ یہ، مسجد کو آباد کرنے کے نتائج اللہ نے بیان کیے، وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ فَعَسَى أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. اس لیے حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کے گھر میں آ کر اللہ کی بڑائی بولنے سے بڑھ کر اللہ کے غیر کے تاثر کو دل سے نکالنے کا اور کوئی راستہ نہیں. اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اللہ کی بڑائی بولنے سے بڑھ کر اللہ کے غیر کے تاثر کو دل سے نکالنے کا اور کوئی ذریعہ نہیں. حضرات صحابہ کے یہی معمول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا، اور مسجد ایسی تربیت گاہ، تعلیم گاہ ہے کہ جو دین کی بات سننا نہیں چاہتا تھا دور نبوت میں، ایسا آدمی مسجد میں قدم رکھتے ہی آپ کی بات سننے اور ماننے کے لیے آمادہ ہو جایا کرتا تھا. تو فیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالی عنہ کفار مکہ کے ڈرانے دھمکانے اور ان کی باتوں میں آ کر اپنے کان میں روئی رکھ کر کے تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات جانے انجانے میں میرے کان میں نہ پڑ جائے، روئی کان میں رکھ کر کے حرم شریف میں جیسے داخل ہوئے سارا اثر ختم ہو گیا اور اپنے کان سے روئی نکالی اور یہ بات دل میں آئی کہ ان کی بات مجھے سننی چاہیے. دیکھے تو صحیح یہ شخص کیا کہہ رہا ہے، اگر بات صحیح ہے، سچی ہے، اسے ماننی چاہیے، اور اگر بات غلط ہے تو اس کا انکار کر دیں. یہ تاثر اور یہ اثر دل کے اندر حرم شریف میں قدم رکھتے ہی پیدا ہو، یہ مسجد کا ماحول تھا. قیامت تک ایسے لوگ ملیں گے جو دین کی بات سننا نہیں چاہتے. ان کا علاج سے مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے، اگر سیرت سامنے ہو تو آسان، ایک ہی علاج ہے، ان کی خوشامد کر کے مسجد کے ماحول میں لانا. بعض ایسے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بات سننے کو تیار آمادہ تھے لیکن دین پر چلنے کی استعداد نہیں تھی، اور دین پر اور فرائض اسلام کو پورا کرنے سے انکار کرنے والے تھے. ان کا بھی علاج مسجد کا ماحول تھا اور مسجد کے اعمال ہوا کرتے تھے. قبیلہ ثقیف کے لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رمضان شریف کے مبارک مہینے میں مدینہ طیبہ حاضر ہوئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ ہم نمازیں نہیں پڑھیں گے، روزے نہیں رکھیں گے، زکات نہیں دیں گے، دین کی محنت نہیں کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ان کے لیے خیمہ لگوایا اور اسی میں ان کو ٹھہرایا، لِيَكُونَ أَرَقَّ لِقُلُوبِهِمْ، تاکہ مسجد کے ماحول سے ان کا دل نرم ہو جائے اور مسجد کا ماحول انہیں فرائض اور سارے احکامات کے لیے اندر سے آمادہ کرے، تیار کرے. چنانچہ روایتوں میں آتا ہے کہ چند دن گزرے تھے مسجد کے قیام، مسجد کے اعمال، فرشتوں کے پروں کے اثر کی وجہ سے یہ سخت دل قبیلہ ثقیف یہ تمام احکامات کے لیے اندر سے آمادہ ہو گیا، اور چند دن گزرتے ہی رمضان کے روزے رکھنے شروع کر دیے، نمازیں شروع کر دی، اور دین کی محنت کے لیے اندر سے آمادہ ہو گیا. یہ مسجد کے ماحول کا اثر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشرک کو مسجد کے ستون میں باندھ کے رکھا، امامہ بن اسال کو، اور تین دن تک جس طرح ڈاکٹر ایک مریض کی او پی ڈی کرتا ہے اور روزانہ وقت مقرر کر کے اس سے پوچھتا ہے کہ کیسی طبیعت ہے، کھانا پینا کیسا چل رہا ہے،
اللہ کے نبی ایسے ہی ان سے پوچھ رہے روزانہ, آپ دریافت فرما رہے اب کیا ارادہ ہے, اور وہ کہہ رہے آپ قتل کرنا چاہے تو آپ قتل کر دیجئے گا, اور اگر آپ مجھے چھوڑ کر کے آزاد کر کے اکرام کرنا چاہے تو وہ آپ کی مرضی. جب تین دن گزر گئے اور وہ کفر پر اڑے رہے, دین قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, لیکن تیسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ جب کھولا وہ گئے غسل کر کے آئے اور کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو گئے. تین دن کے اندر اندر ان کا سخت دل نرم ہو گیا اور وہ دین کے لیے تیار ہو گئے, آمادہ ہو گئے. یہ مسجد کے ماحول کے اثرات. دریافت فرمائی اور انہیں مسجد کے ماحول میں چھوڑے رکھا اور مسجد کے ستون سے باندھے رکھا. اس لیے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس طریقے سے تھوڑے سے وقت کے لیے مرغی کے پروں میں رہنے کی وجہ سے انڈوں میں حیات اور جان پڑ جایا کرتی ہے, اسی طریقے سے تھوڑا سا وقت فرشتوں کے پروں میں مسجد کے ماحول میں گزارنے سے آدمی کے اندر اللہ کے احکامات کے اعتبار سے استعداد پیدا ہو جاتی ہے, اور جس طرح وہ انڈا باہر رہ جاتا ہے پر سے تو پورے ماحول کو بدبودار بنا دیتا ہے. ایک مسلمان مسجد کے ماحول سے نکل کر کے بازاری ماحول میں پڑا رہے اور مسجد کے ماحول سے کٹ جائے تو سارے ماحول کو یہ بدبودار بنا دے گا, سارے ماحول کو بگاڑ دے گا. مسئلہ دو گھنٹے کا ڈھائی گھنٹے کا ہر چیز نہیں ہے, بلکہ حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جو آدمی ایک دن بھی بازار کے ماحول میں چھ گھنٹے گزار دے اس کے ذمے لازم ہے کہ وہ اسی دن مسجد میں آ کر چھ گھنٹے گزارے تاکہ وہ یقین صحیح ہو جائے جو بازار میں چھ گھنٹے رہنے کی وجہ سے بگڑ چکا ہے. دو بنیادی جگہ, ایک بازار کا ماحول اور ایک مسجد کا ماحول, یہ دونوں بالکل ایک دوسرے کی ضد ہیں. ایک ماحول پوری انسانیت اور پوری امت کو تباہ کرنے والا اور ان کے یقین کو بگاڑنے والا, ان کے ماحول اور معاشرے اور اخلاق کو تباہ برباد کرنے والا وہ بازار کا ماحول ہے. کوئی شخص بازار میں رہ کر بن نہیں سکتا, بگڑ تو سکتا ہے. اور دوسرا ماحول اس پوری امت اور پوری انسانیت کی اور ہر طبقے اور ہر فرد کی تعلیم اور تربیت کے اعتبار سے, ایمان سے لے کر عقائد, عبادات, معاملات, معاشرات, علم کے اعتبار سے تربیت گاہ وہ مسجد کا ماحول. حضرت مولانا یوں فرمایا کرتے تھے کہ معمولی معمولی چیزوں کا, اسباب کا یقین سے لے کر بڑے بڑے اسباب اور نقشوں کا یقین جو پیدا ہوتا ہے وہ بازار کے ماحول سے پیدا ہوتا ہے, کیونکہ سارے لوگ بازار سے متعلق ہوتے ہیں اور سارے اسباب کا تعلق بازار سے, اور مسبب الاسباب کا تعلق مسجد کے ماحول سے. مسبب الاسباب سے تعلق قائم کرنے کا ماحول وہ مسجد کا ماحول ہے. چھ گھنٹے, آٹھ گھنٹے بازار میں جو آدمی گزار رہا ہے, دفتروں میں گزار رہا ہے, اسباب ہی اسباب کو بول رہا ہے اور پھر مسجد میں آ کر صرف نماز پڑھ کے چلے جائے, یہ نماز اس کے یقین کے صحیح ہونے کا سبب نہیں بن سکتا. اس لیے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جو آدمی مسجد آ رہا ہے اور آ کر کے ایمان کے حلقوں میں نہیں بیٹھ رہا اور غیب کے تذکرے نہیں کر رہا تو وہ پہلے سے زیادہ اسباب کا یقین لے کر کے واپس لوٹے گا. جو آدمی مسجد میں آئے اور ایمان کے حلقوں میں نہ بیٹھے وہ پہلے سے زیادہ اسباب کا یقین لے کر کے لوٹے گا, اور پھر یہ اسباب کے یقین کی وجہ سے نماز کو بگاڑنا شروع کرے گا. بگاڑتے بگاڑتے نماز کی یہ حالت ہو جائے گی کہ وہ نماز اس کے منہ پہ پھینک کے مار دی جائے گی, اور وہ نماز اس کے معاش اور اس کے کاروبار, اس کی تجارت کے لیے بدعائیں اور لعنتیں کرے گی. ایک مسلمان کے معاش, ایک مسلمان کی تجارت اور ایک مسلمان کی ملازمت پر سب سے زیادہ لعنتیں, سب سے زیادہ بددعائیں اس نماز کی لگا کرتی ہے جس نماز کو اس نے اسباب کی یقین کی وجہ سے بگاڑا ہے. اس لیے پہلی بنیادی ذمہ داری ایک ایک مسلمان کا اور ایک ایک ایمان والے کا مسجد سے وہ تعلق قائم ہو جائے جو دور نبوت میں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم محنت کر کے پوری امت کو اور امت کے ہر فرد اور طبقے کو اعمال مسجد پر چھوڑ کر کے گئے, ہر ایک کا مسجد سے تعلق, اور 24 گھنٹے مسجد ایمان کے حلقوں سے آباد, قرآن کے حلقوں سے آباد, ذکر کے حلقوں سے آباد, اور علم کے حلقوں سے, حلال حرام کے حلقوں سے, اور یہ سارا دین کیسے زندہ ہو اس کے لیے مشورے ہر وقت مسجد نبوی کے اندر نمازوں کے موقعوں پر, اور اقامت اور نماز
اذان اور اقامت کے درمیان مشورے ہو رہے کس طرح دین زندہ ہو اور اس کے لیے کیسے جماعتیں پورے عالم میں بھیجا جائے, اور کوئی تقاضا آ گیا اسے مشورے سے مسجد سے پورا کیا جا رہا, کوئی جماعت آ رہی اس کی کارگزاری مسجد میں لی جا رہی, اور کوئی جماعت جا رہی اس کے لیے امیر مامور طے کر کے ساری ہدایات مسجد سے اسے دی جا رہی, سارا کام مسجد سے جوڑا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور دور خلافت میں. حضرات صحابہ کا یہ وجدان تھا, یہ قلبی یقین بن چکا تھا کہ کسی بھی علاقے, نیا ہو پرانا ہو, کوئی بھی علاقے کے مسلمانوں کی حالات ایمان اور اعمال کے اعتبار سے اتنی اچھی ہی ہوگی جتنا ان کی مسجدوں میں اعمال دعوت ہوں گے, اور ان کے ایمان اور عقائد اور اعمال اتنے بگڑے ہوئے ہوں گے جتنی ان کی مسجدیں اعمال دعوت سے خالی ہوں گی. یہ ناممکن ہے کہ مساجد اعمال دعوت سے آباد ہو اور وہاں کے مسلمانوں کی زندگیاں اور ان کے عقائد اور معاملات خراب ہو. اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ملک شام گئے اور ابن معاویہ کندی سے سوال کیا, تمہاری مسجدوں کا حال کیا ہے؟ ایک ایک سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, ایک ایک مسلمان نماز پڑھ رہا کہ نہیں پڑھ رہا, اور اس کے کلمے کا کیا حال ہے, اور اس کے علم کا کیا حال ہے, ذکر کا کیا حال ہے, اخلاق معاملات معاشرے کا کیا حال ہے, اس کے دین کا کیا حال ہے, دین کی محنت کا کیا حال ہے. بس ایک سوال کرنے سے انہیں سارے مسلمان اور علاقے میں رہنے والے ہر ایک کا انہیں علم ہو جایا کرتا تھا. مسجد کا حال کیا ہے؟ جو حال مسجد کا وہی مسجد کے باہر مسلمانوں کا اور ان کے بازاروں کا, ان کے معاشرے کا, ان کے گھر کا حال ہوگا, کیونکہ سارا نظام مسجد کے باہر کا یہ مسجد اور اعمال مسجد کے تابع ہوا کرتا تھا. مرد تو مرد, عورتیں تک, بچے تک, تاجر, کاشکار, ملازم, حاکم, محبوب, ہر ایک مسجد کو برابر وقت دیا کرتا تھا. سیرت اس سے بھری پڑی. حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے واقعات کے واقعات میں ایک معمولی درجے کے غلام سے لے کر وقت کا حاکم ہے, وقت کا بادشاہ ہے, وقت کا وزیر ہے, ہر ایک کس طریقے سے وزارت اور حکومت کے کاموں سے فارغ ہو کر کے اپنی تعلیم و تربیت کے لیے مزید کیسے پہنچا کرتا تھا, سارے واقعات حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے حیات الصحابہ میں جمع کیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوال کیا, تمہارے مسجدوں کا حال کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا, پھر حضرت عمر نے خود فرمایا, میرا تو خیال یہ کہ لوگ آتے ہوں گے نماز پڑھنے کے لیے, اور نماز پڑھنے کے بعد اگر اپنے جان پہچان لوگوں کی حلقے ملتے ہوں گے اس میں بیٹھا کرتے ہوں گے, ورنہ وہ بدکے میں اونٹ کی طرح مسجد سے فوراً نکل جاتے ہوں گے. اس پر حضرت ابن معاویہ کندی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں امیر المومنین, ہماری مساجد کے اندر بے شمار حلقے لگا کرتے ہیں, مختلف حلقے لگتے ہیں ایمان کے, علم کے, اور آنے والے لوگ نماز سے فارغ ہو کر ان حلقوں میں بیٹھا کرتے. یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تک یہ سلسلے تمہارے یہاں باقی اور برقرار ہیں, مساجد کا یہ حال رہے گا, اس وقت تک تم خیر پر رہو. میرے بھائیو دوستو بزرگو, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدائن شہر کے گورنر ہیں. بہت غور سے سننے کی بات, مدائن شہر کے گورنر ہیں, اور وقت کا گورنر اپنی گورنری سے فارغ ہوتا ہے اور سیدھے مسجد جاتا ہے. کہاں جا رہا ہے؟ سیدھے مسجد, اور مسجد جاتے آبادی کا عمل شروع, فوراً گشت اور فوراً ملاقاتیں. اور آج تو ہم 100-150 جمع ہو گئے مسجد میں, صبح سے لے کے شام تک خوش ہو جاتے ہیں. وہاں تو ایک وقت میں 1000 اکٹھے ہو گئے. روایت میں آتا ہے 1000 کے قریب مجمع اکٹھا ہو گیا تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کر کے سب کو سورہ یوسف سکھلا رہے. کیا سکھلا رہے؟ کیا سکھلا رہے؟ علم کے سیکھنے سکھانے, قرآن کے سیکھنے سکھانے کی جگہ مسجد کا ماحول, اور گورنر کے بھی آ کر جگہ, گورنر کا بھی مسجد سے وہی تعلق ہے, ایک معمولی درجے کی رعایا کا مسجد سے تعلق, کیونکہ ہر ایک کے لیے تعلیم کا, تربیت کا اللہ کے نبی مسجد کو بنا کر گئے. ایک کا واقعہ نہیں ہے بلکہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ یہ بصرہ کے گورنر اور حاکم ہیں. ابو رجاء الاتاریدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بصرہ کے گورنری سے فارغ ہو جایا کرتے تھے تو سیدھا بصرہ کی جامع مسجد پہنچ جاتے, اور وہاں پر حلقے ہوتے, ایک حلقے نہیں دسیوں حلقے رہتے. کتنے حلقے؟ دسیوں حلقے. اور ان حلقوں میں بیٹھ کر کے حضرت ابو موسیٰ شریف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ذات سے ایک ایک کو اللہ کا کلام سکھلاتے, قرآن پاک کی تعلیم دیتے. میں نے بھی اقرأ بسم ربک الذی خلق والی پوری سورت انہی حلقوں میں ابو موسیٰ شریف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت میں رہ کر کے سیکھا. کون فرما رہے؟ ابو رجاء الاتاریدی رحمۃ اللہ علیہ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کوفہ کے وزیر ہیں, اور وزارت کے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد
وزارت کے سارے تقاضوں سے فارغ ہونے کے بعد کوفہ کی جامع مسجد پہنچ جاتے ہیں اور پھر وہاں حلقے لگے ہوئے ہیں اور ایک ایک سے پوچھتے کہ تمہارا سبق کہاں ہے. وہ انگلی رکھ کر جس آیت پر انگلی رکھتا اس سے آگے کی آیت اسے سکھلاتے اور ایک آیت سکھلانے کے بعد فرماتے لئی خیر مما طلعت علی الشمس, لو یہ آیت لے لو سیکھ لو, یہ آسمان زمین سے زیادہ افضل اور بہتر ہے. پھر اگلی آیت سکھلا کر وہی فضیلت سناتے. اس طرح ہر آیت پر فضیلت سناتے رہتے سناتے رہتے یہاں تک کہ پورا پورا کلام پاک ہمیں اسی طرح سکھلاتے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسجد النبوی میں اسی طرح فضائل سنا سنا کر کے ایک ایک کو قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. آپ نے فرمایا کہ اے ابی, اس مسجد سے باہر نکلنے سے پہلے پہلے میں ایک ایسی سورت تمہیں سکھلا دوں گا کہ ایسی فضیلت والی اجر و ثواب والی سورت نہ تورات میں اتری, نہ انجیل میں, نہ زبور میں, نہ خود قرآن مجید میں. یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں کھڑے ہوئے اور چلنے لگے دروازے کی طرف, اور میں آہستہ آہستہ چلنے لگا یہاں تک کہ جب دروازے کے قریب پہنچے تو میں نے یاد دلایا السورہ. اللہ کے نبی آپ نے جو سورت سکھلانے کا وعدہ فرمایا وہ سکھلا دیجیے. تو آپ نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ تم نماز میں کون سی سورت پڑھتے ہو. میں نے عرض کیا الحمد شریف پڑھتا ہوں, سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں. آپ نے فرمایا ہی ہاں یہ وہی سورت ہے, کہ اس جیسی فضیلت والی سورت نہ تورات میں, نہ انجیل میں, نہ زبور میں, نہ قرآن مجید میں ہے. یہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک صحابی کو مسجد کے اندر قرآن کی تعلیم دینا, فضائل کے حلقے لینا اپنی ذات. دن اور رات یہ معمول تھا. روایتوں میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر نماز پڑھتے ہی صحابہ کی طرف اور پوری امت کی طرف, سارے مصلیوں کی طرف متوجہ ہو کے بیٹھ جاتے, پھر ان سے کہتے کہ کسی کو کوئی بات معلوم کرنی ہے, پوچھنی ہے, سیکھنا ہے, تو کہتے کوئی قرآن کے بارے میں پوچھتا, کوئی حدیث کے بارے میں, کوئی خواب کے بارے میں تعبیر پوچھتا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ساری ضرورت کی چیزیں سکھلاتے رہتے بتلاتے رہتے. دن بھر فجر سے لے کر مغرب تک آپ نے ایک مرتبہ ایسا حلقہ لگایا اور قیامت تک بتلا دیا کہ مسجدیں ہیں اس کے اندر اس طرح 24 گھنٹے اعمال ہونے چاہیے. مسلم شریف کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا کر کے بیٹھے ممبر پہ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے چلے گئے اور بیان کرتے چلے گئے, مغیبات کے تذکرے کرتے چلے گئے, قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے, قیامت تک جو کچھ فتنے آنے والے اور ان فتنوں کا جو کچھ علاج ہے وہ آپ بیان کر رہے ہیں, 2.5 گھنٹے کا حساب نہیں تھا. روایت میں کیا آتا ہے؟ مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ بیان کرتے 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 زہر کا وقت ہو گیا. یہاں ساتھی پوچھتے 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے 4 گھنٹے کتنے گھنٹے, یہ اسی لیے پوچھ رہے, سیرت نہیں ہے. اللہ کے نبی کی زندگی مسجد النبوی میں کیسے گزری, کس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 24 گھنٹے بیٹھ کر کے لگاتار ان کو غیب کے تذکرے کر کے ان کا ایمان بنایا, یہ سیرت ہمارے سامنے نہیں ہے. ہمارے سامنے تجربے, اپنے اپنے ذاتی تجربے, ہمارے سامنے ایک پروگرام, ایک تنظیمی مزاج. مسلم شریف کی روایت, ظہر تک اللہ کے نبی بیان کرتے چلے گئے, غیب کے تذکرے کرتے جا رہے, قیامت تک جو کچھ ہونے والا اس کے تذکرے فرما رہے, جسے ہم غیب کا تذکرے کہتے ہیں, ایمان کے حلقے کہتے ہیں. راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی ظہر کی نماز صرف پڑھانے کے لیے اپنی ممبر سے نیچے تشریف لائے اور نماز پڑھاتے پھر ممبر پہ بیٹھ گئے. اب تو شفٹ والا کام چل رہا ہے کہ ایک جماعت صبح ایک شام, وہاں تو ایک ہی جماعت تھی, وہ صبح سے لے کے مغرب تک. یہ قیامت تک ہمیں سکھلانے کے لیے کہ کتنا مسجد میں وقت دے دے اتنا کم ہے. سید الانبیاء ہے, تمام نبیوں کے سردار ہیں, اور صحابہ جیسی جماعت ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبی کی صحبت اور دین کی محنت کے لیے چھانٹا چنا, تمام امتوں میں سے اس امت کو چھانٹا. اللہ کے نبی نے خود فرمایا میں تمام نبیوں میں سے تمہارے حصے میں آیا اور تم تمام قوموں سے, تمام امتوں میں سے میرے حصے میں آئے. منتخب ہے, نبی بھی منتخب, قوم اور صحابہ بھی منتخب, اور بیٹھ کر کے مسجدوں کے اندر یہ ایمان کے حلقے لگائے جا رہے. ہم کتنے محتاج ہیں ایمان کے حلقوں کے؟ مساجد کے اندر وقت لگانے کے کتنے حلقے گنجائش ہے ہمارے پاس یہ سوال کرنے کی کہ 2.5 گھنٹے لگانے کے 4 گھنٹے لگانے؟ آج تک جتنا لگایا وقت ہم نے کم لگایا ہے, اور اس پر ہم جتنا توبہ استغفار کرے کم ہے. ہمارا سارا کام سیرت سے ہٹا ہوا ہے, اوقات کے اندر محدود کر رہے اس کام کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھلا وقت لے کر کے مسجد کے اندر فرمائے. تو راوی کہتے ہیں ظہر کی نماز صرف پڑھانے کے لیے آپ نیچے اترے.
اور ظہر کی نماز پڑھانے کے بعد اللہ کے نبی دوبارہ تشریف فرماؤ گے اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سنانے شروع کر دیا اور قیامت تک جو کچھ باتیں پیش آنے والی ہیں غیب کے تذکرہ فرماتے چلے گئے فرماتے چلے گئے فرماتے چلے گئے یہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا. بیچ میں کوئی گیپ نہیں ہے, کوئی وقفہ نہیں ہے بیچ میں, اور عصر کی نماز صرف اور صرف پڑھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے نیچے تشریف لائے, عصر کی نماز پڑھا کر اللہ کے نبی پھر بیٹھ گئے منبر پہ. اللہ اکبر, اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے. آج گناہ کرتے کرتے دن اور رات گزر جاتے, اس امت کے احساس نہیں ہے اور ذرا سی نیکی اور امر بالمعروف نہیں ہے منکر اور اس کی عملی مشق اور اس کے لیے بہترین جو ذریعہ مسجد کا ماحول, اس میں وقت کتنا لگانا, یہ سوال کام کرنے والے کرتے ہیں. گنہگار گناہوں میں وقت لگاتے ہوئے سوال نہیں کرتے کتنے گھنٹے لگانے, ہمارے یہ ڈھائی گھنٹے گن گن کر کے لگانا ہی امت کی 24 گھنٹے کو, امت کی 24 گھنٹے کی زندگی کو گناہوں میں لگائے ہوئے. کام کرنے والا عملہ 2.5 گھنٹے 4 گھنٹے جو گن گن کے لگا رہا ہے, اسی وجہ سے ساری امت گناہوں میں مبتلا ہے. پھر عصر کی نماز پڑھا کر کے پھر کیا ہوا, روایت میں ہے مسلم شریف کی, اسی روایت میں راوی کہتے ہیں صرف عصر کی نماز پڑھانے کے لیے آپ نیچے تشریف لائے, عصر کی نماز پڑھا کر اللہ کے نبی دوبارہ منبر پہ تشریف فرماؤ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کا سلسلہ شروع فرما رہے ہیں اور مغیبات کے تذکرے کر رہے ہیں, قیامت تک جو کچھ ہونے والا اس کے تذکرے اور فتنے اور اس کے جو علاج ہے وہ بیان کرتے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ غروب آفتاب ہو گیا اور مغرب کی نماز کے موقع پر جا کر کے آپ کا حلقہ پورا ہوا. یہ دن کا حال تھا, رات کا کیا حال تھا؟ رات کا کیا حال کہ رات بھر مستقل حضرات صحابہ مسجد میں رہا کرتے تھے, اور کوئی ذکر میں, کوئی تلاوت میں, اور کوئی رات بھر اللہ کی عبادت میں, دعا میں. حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا عشاء کی نماز کے بعد. عشاء کی نماز کے بعد حضرت عمر اور حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد النبوی میں بیٹھے اور بیٹھ کر کے سیکھنے سکھانے کا حلقہ, علم کے مذاکرے شروع کر دیے. ایک گھنٹہ نہیں, 2 گھنٹہ نہیں, 3 گھنٹہ نہیں. اب تو اگلا سوال یہ بھی ہے کہ ہمیں مسجدوں میں رات میں کیا کرنا ہے؟ نکر یہ صحابہ کی زندگی سامنے ہو, اور صحابہ خلفاء راشدین اور حضرات صحابہ کا معمول سامنے ہو, اور مسجد النبوی کا نقشہ ہمارے سامنے ہو کہ رات بھر اس میں ہوتا کیا تھا, تو کبھی یہ سوال قائم نہ ہو. دبئی ابن کعب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما دونوں عشاء کی نماز کے بعد مسجد میں بیٹھ رہے ہیں اور علم کے مذاکرے حلال حلال کے تذکرے کر رہے ہیں کر رہے ہیں, یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی. روایتوں میں موجود فجر تک کا یہ سلسلہ چل رہا ہے. یہی سلسلہ آگے چل کر تابعین نے اختیار کیا. امام ابو حنیفہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دونوں عشاء کی نماز کے بعد بیٹھے اور علم کے مذاکرے کرتے جا رہے کرتے جا رہے یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی. یہی حال مسجد النبوی کا تھا, اور یہی حال مسجد النبوی سے نکلنے کے بعد پورے عالم میں جانے والے صحابہ اور پورے عالم میں جو موجود مسجدیں تھیں ان سب کا یہی حال. صحابہ سفر میں ہوں, حضر میں ہوں, جنگل میں, بیان میں, جہاں کہیں ہوتے تھے حضرات صحابہ اسی طریقے سے 24 گھنٹے اعمال سے مسجدوں کو آباد رکھنے کا اہتمام کیا کرتے تھے, اور دن بھر کی محنت کے نتیجے میں جو لوگ ہدایت پر نہیں آتے ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ رات کی محنت کے نتیجے میں, رات کی آبادی کی محنت کے نتیجے میں ایسے سخت دل لوگوں کا دل نرم ہو جاتا اور ان کے بھی ہدایت کے فیصلے ہو جایا کرتے تھے. ہند بن عتبہ ایمان میں داخل ہو گئی. ابو سفیان نے بڑے تعجب سے پوچھا کہ تم تو مجھ پر لان تان کر رہی تھی, تم کیسے دین میں داخل ہو گئی کلمہ پڑھ کر کے؟ تو کہنے لگی کہ میں رات کے وقت خانے کعبہ کا چکر کاٹنے گئی, دیکھنے گئی کہ یہ صحابہ اور یہ مسلمان جو مدینہ طیبہ سے آئے ہوئے ہیں دن بھر کے تھکے ہوئے ہیں, دیکھے یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, ان کے رات کے معمولات کیا ہیں, یہی خیال تھا کہ سو رہے ہوں. جا کے دیکھا کہ عجیب و غریب منظر اور ماجرا کے خانے کعبہ میں چاروں طرف یہ لوگ پھیلے ہوئے ہیں, اور بعض لوگ نمازوں میں پوری رات گزارے, بعض رکوع میں, بعض سجدے میں, اور بعض قیام کیے ہوئے قرآن کی تلاوت نماز میں قیام کی حالت میں کر رہے ہیں, اور بعض لوگوں نے پوری رات تسبیح تکبیر تحلیل یعنی اللہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پڑھتے پڑھتے پوری رات گزار دی. بعضوں کو دیکھا کہ طواف کرتے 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 پوری رات گزار دی. بعضوں کو دیکھا ملتزم سے چمٹ کر کے ہم جیسے سخت دل لوگوں کے لیے دعائیں مانگتے ہوئے پوری رات گزار دی. ایسا منظر میں نے اپنی زندگی میں اس چوکٹ پر, خانہ کعبہ کے اس در پر, اس چوکٹ پر ہم نے اللہ کی اور اپنے اللہ تعالیٰ کی ایسی عبادت ہوتے ہوئے میں نے آج تک زندگی میں نہیں دیکھا. اس کے بعد میرا دل نرم پڑ گیا اور میں کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو گیا. آپ اندازہ لگائیں.
قیامت تک ہر طرح کی بیماری، امت کے ہر طبقے کے علاج اور ہر طبقے کی طریقہ تعلیم و تربیت اللہ تعالیٰ نے نبی کے ذریعے صحابہ کے ذریعے ہمیں سکھلا دیا. صرف پورے کام کو اور محنت کے سارے نقشے کو حضرات صحابہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محنت کے نقشے کے ساتھ ملانے کی ضرورت ہے. دن کا کیا معمول تھا، رات کا کیا معمول تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک فرد کو لے کر کے غیب کے تذکرے فرما رہے. ایک صاحب آ رہے ہیں جہنم کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، ایک صاحب آ رہے ہیں جنت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، ایک صاحب آ رہے ہیں جنت کے ایک درخت اور درخت ایک کانٹے اور اس میں لگنے والے پھل اور پھر اس پھل کا ذائقہ اور پھر اس درخت کا سایہ ایک مہینے کا اور اس درخت کا تنا اتنا چوڑا. اللہ کے نبی ایک ایک سے تذکرہ فرما. ایک قبیلہ آ گیا ان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی صفات کے تذکرے فرما رہے. پندرہ انہوں نے تذکرے، پندرہ صفات انہوں نے گنائے. اللہ کے نبی نے وہ سب سن کر کے پانچ اور صفات ان کو گنائے ایمان کے، کہ جس کے ذریعے سے ایمان مکمل ہوتا ہے. ایمان کے حلقے مسجد کے اندر لگ رہے، غیب کے تذکرے ہو رہے، اللہ کی قدرت بولی جا رہی، اللہ کی بڑائی کو بول رہے. اور پھر اس کے نتیجے میں جب یہ پچھلے مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ ہے کہ فرمایا کرتے تھے اس کام کا پہلا قدم، اس کام کے اندر پہلا زینہ یہ ہے کہ امت کے ہر فرد کے دل میں یہ بات اتر جائے، اس بات کا یقین اتر جائے کہ میرے تمام مسائل کا حل، میرے تمام مسائل کا حل مسجد اور اعمال مسجد کے اندر اللہ نے رکھا ہے. یہ اصل بنیادی چیز. اور ابھی امت کے دل کے اندر اگر یقین ہے مسائل کے حل کے سلسلے میں، تو اپنے بازار کا، اپنے کاروبار کا، اپنی ملازمت تجارت کاشتکاری اور یہ مادی نقشوں کا یقین ہے، مسجد کا یقین نہیں، مسجد کا یقین نہیں بلکہ مسجد صرف اور صرف پانچ وقت کی نماز کے لیے ہمارے ذہن میں ہے. مساجد صرف پانچ وقت کی نماز کے لیے. ہم کبھی اپنے دفتروں پہ تالے مارتے ہیں نہیں، اور کبھی اس سے یقین ہٹتا ہے نہیں، ہمارا تو ہر مسئلہ دفتروں سے حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، مساجد سے تو کوئی مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. آپ دیکھیں گے دور نبوت میں حضرات صحابہ اس یقین کی وجہ سے جو ایمان کے حلقوں میں گھنٹوں مسجد میں بیٹھنے کی وجہ سے ان کا بن چکا تھا اور سارے ظاہری مادی نقشوں کا یقین نکل چکا تھا، اس یقین کی بنیاد پر اپنے چھوٹے سے چھوٹے، بڑے سے بڑے، آسمان زمین کے درمیان پیش آنے والے اجتماعی اور انفرادی ہر مسئلے کے حل کے لیے حضرات صحابہ مسجد کی دوڑ لگاتے تھے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے اوپر قرضے چڑھ گئے، پریشان ہیں، تو قرضے کی ادائیگی کے لیے آج مسلمان کے پاس بہت ساری شکلیں، ناجائز شکلیں بھی اختیار کر رہا ہے، حرام طریقے اختیار کر رہا ہے کہ قرضے اتارنے، اور وہاں پر ایک ہی طریقہ تھا کہ قرضے اتارنے کے لیے مسجد میں آ جاؤ، بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے مسجد میں، کہ بھائی اللہ کی طرف سے حال آئے، اللہ ٹھیک کریں گے، اللہ کو راضی کرنا، اللہ کے گھر پہ بیٹھو. آج مسلمان کو ہر در پہ اور ہر جگہ چکر مارنا آتا ہے، ہر جگہ اپنا وقت جو ہے ضائع کرنا آتا ہے، لیکن مسجد آ جائے، پڑے رہیں، جب تک اللہ راضی نہ ہو جائے ہم یہاں سے ہٹیں گے نہیں، اور اللہ مسئلے حل نہیں کریں گے اس وقت جائیں گے نہیں، یہ یقین نہیں آج کے مسلمان. تو آ کے مسجد میں پڑ گئے، اللہ کے نبی نے خود پوچھا کیا بات ہے جابر، نماز کا وقت نہیں ہے، کچھ معمولات نہیں، اور آپ ان سب سے ہٹ کر بھی کوئی وقت معلوم یہ ہوا، جتنے مسئلے بڑھ گئے صحابہ نے وقت اتنا مسجد کو بڑھا دیا، اور یہاں مسئلے بڑھتے چلے گئے، ہم نے مسجد سے نماز بھی چپٹنی چھوڑ دی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک دعا سکھلائی اور فرمایا یہ دعا پڑھ لو، اللہ رب العزت سمندر کے جھاگ کے برابر بھی قرضہ ہو اتار دیں گے. چنانچہ انہوں نے وہ دعا پڑھنے کا اہتمام کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے قرضے اتار دیے. پانی کی ضرورت پیش آ گئی، اللہ کے نبی جمعے میں خطبہ دے رہے، آ کر کے درخواست کر رہے، اللہ کے نبی سخت قحط پڑ چکا ہے اور پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے، اور انسان تو انسان جانور بھی اور مویشی اور کھیتیاں سب کی سب تباہ اور برباد ہو رہی، آپ دعا فرما دیجیے. اللہ کے نبی نے حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مدینے میں کہیں سے کہیں تک، دور دور تک، کہیں سے کہیں تک بادل کا ایک ٹکڑا بھی نہیں تھا، سخت گرمی تھی، اللہ کے نبی نے دعا مانگی، اسی وقت بادل مدینہ طیبہ پر چھا گیا اور موسلادار ایسی بارش کہ ایک ہفتے تک سورج نظر نہیں آیا. اگلے جمعے میں پھر وہ بڑے میاں آگے، اللہ کے نبی خطبہ دے رہے اور آ کے کہنے لگے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بہت زیادہ سیلاب آ گیا، بہت زیادہ بارش آ گئی، باڑھ آ گیا ہے، اور انسان بھی ہلاک ہو رہے، جانور بھی، مویشی بھی ہلاک ہو رہے، کھیتیاں برباد ہو رہی ہیں، آپ دعا کر دیے پانی تھم جا. اللہ کے حضرت انس فرماتے ہیں کہ کہیں سے کہیں تک سورج کا اثر نہیں تھا، اللہ کے نبی نے دعا مانگی، وہیں پر بارش تھم گئی اور فوراً سورج نکل گیا. سارا نظام کائنات کو کنٹرول کیا جا رہا ہے مسجد کے ماحول سے. اس لیے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جو اپنے آپ کو مسجد کا تابع کر دے گا، اللہ رب العزت نظام کائنات کو اس کے تابع کر دے گا. جو اپنے آپ کو مسجد کا تابع کر دے،
اللہ تعالیٰ نظام کائنات کو مسخر کریں گے اس شخص کے لیے. مدینہ طیبہ میں آگ لگ گئی, ایسی خطرناک آگ ہے کہ پورا یقین تھا کہ یہ پورے مدینے کو جلا کے راکھ کر دیں, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو بجھانے کے لیے کسی ظاہری اسباب نقشے کی طرف نہیں جا رہے, بلکہ جو سب سے بڑا سبب انہیں دیا گیا تھا مسجد کا ماحول. چنانچہ مسجد آئے, تمیم داری سے کہا اور تمیم داری اٹھے اور اس آگ کو اس طرح سمیٹ کے لپیٹ کے لے جا رہے ہیں جس طریقے سے کوئی چرواہا اپنی بکریوں کو لے جا رہے, اور اس سوراخ میں اسے داخل کیا جہاں سے وہ آگ نکل کر کے آئی. حضرت عمر نے فرمایا کہ یہ منظر جس نے دیکھ لیا ہے وہ اس شخص کے برابر وہ نہیں ہو سکتا جس نے یہ منظر نہیں دیکھا. ظاہر کے خلاف یقین بنا, اس لیے ظاہر کے خلاف اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوئی, اور یہ ظاہر کے خلاف سارا جو یقین بنتا ہے وہ مسجد کے ماحول سے بنتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بات پہنچانی ہے, 6 مہینے پہلے اللہ نے ہوا کو مسخر تابع کر دیا, 6 مہینے پہلے ایک جماعت اللہ کے راستے میں گئی ہوئی ہے اور ان تک ایک پیغام پہنچانا ہے, اور کوئی ظاہری نقشہ اور سبب نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر کھڑے ہوئے جمعے کے موقع پر خطبے کے درمیان فرما رہے یا ساری الجبل, اور اللہ رب العزت نے اپنی قدرت سے ان کی آواز کو 6 مہینے پہلے گئی ہوئی جماعت تک پہنچا دیا. وہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ جمعے کا وقت تھا اور پھر جمعے کا دن تھا اور جمعے کا وقت تھا اور ہم نے امیر المومنین کی آواز میدان جنگ ہم نے اس میدان میں سنی. میرے بھائیو دوستو بزرگو, اصل بنیادی بات, بلکہ اس کا اثر اس کا نتیجہ جنگل کے جانور پر پڑا. جنگل کے جانور بھی اپنے روزی کا مسئلہ حل کرنے مسجد آیا کرتے تھے. روایت میں آتا ہے 100 بھیڑیے نکل کر آئے جنگل سے اور آ کر کے حضور کی خدمت میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بھیڑیے آئے اپنے روزی کا مسئلہ حل کرنے کے لیے, بتاؤ کیا رائے. صحابہ نے عرض کیا آپ جو طے فرما دے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس کے پاس بھی ریوڑ ہے وہ اپنے ریوڑ میں سے ایک بکری سال میں اس کے حوالے کر دے, بھیڑیوں کے حوالے کر دے. صحابہ نے انکار کر دیا کہ یہ تو بہت زیادہ خوراک ہے اور ہمارے یہاں تو قید سالی ہے, ہمارے یہاں تو خود فقر و فاقہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 انگلی سے بھیڑیوں کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ تم خالص ہوں کہ تم ان کے بھیڑ بکریوں میں سے جھپٹا مار کے نکال لیا کرو, وہ تمہارے لیے حلال ہے جائز ہے. اور صحابہ سے فرمایا کہ اب تم اپنے بھیڑ بکریوں کی حفاظت کرو. جس دور میں جس زمانے میں جنگل کے ایسے آزاد درندے جو شریعت کے مکلف نہیں حلال کھانے کے مکلف نہیں وہ تک اپنے روزی کے مسئلے حل کرنے کے لیے مسجد آیا کرتے تھے, تو آپ کیا خیال کر سکتے ہیں کہ اس زمانے کا مسلمان جو شریعت کا مکلف پابند ہے ایک ایک لقمے کمانے اور اس کو حاصل کرنے اور کھانے کا وہ حلال کا پابند ہے, وہ شخص مسجد کو چھوڑ کر کے دوسرے اسباب کی طرف جاتا ہوگا؟ یہ اصل بنیادی چیز. کیوں؟ اس لیے کہ ہر ایک کی دعوت مسجد کی طرف تھی, ہر ایک کی دعوت مسجد کی طرف. حضرات صحابہ اسی لیے ایمان کے حلقے اور حضرات صحابہ علم کے حلقے مسجدوں میں قائم کر کے اور پھر ایک ایک کا ہاتھ پکڑ پکڑ کے ان کو لائے کرتے تھے. امر بالمعروف نہ یعنی منکر کی, یہی اصل عملی مشق ہے. لوگوں کو منکر کے ماحول میں جا کر ان کو وہاں سے لے کر کے منکر کے ماحول میں جانا اور پھر ہاتھ پکڑ کے خوشامد کر کے بے چینی بے قراری کے ساتھ انہیں مسجد کے ماحول میں لے کر کے آنا, یہ امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کی عملی شکل اور عملی مشق. اس سے بہتر عملی کوئی شکل امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کی نہیں ہے. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مستقل یہ معمول تھا. ایک ایک ہاتھ پکڑتے اٹھو آؤ چلو مسجد بیٹھو, ہم ایمان لیا اپنے رب پر تھوڑی دیر کے لیے ایمان لیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے دلیل پکڑی ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے, اور ایمان بڑھتا گھٹتا کیسے, کس موقع پر بڑھتا ہے, کون سے عمل کرنے سے بڑھتا ہے, کون سے عمل سے گھٹتا ہے, اس کی دلیل کے طور پر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کو نقل کیا کہ آؤ بیٹھو مسجد میں ہم اپنا ایمان تازہ کر لیں. کہ اس سے معلوم یہ ہوا ایک ایک کا ہاتھ پکڑ کے مسجد کے ماحول میں لا کر اللہ کی بڑائی بولنا اور قرآن کی آیتیں تلاوتیں کرنا یہ وہ عمل ہے جس سے ایمان بڑھتا ہے, اور جب اس عمل کو امت چھوڑ دے گی تو ایمان گھٹ جائے گا. ایمان کی تکمیل کا یقینی سبب امر بالمعروف نہیں یعنی منکر, اور اس کی عملی مشق یہ سارے گشتوں کا سلسلہ ہے. یہ گشت الگ چیز اور امر بالمعروف الگ چیز نہیں ہے, یہ اسی کی عملی مشق ہے. اس لیے روایتوں میں جا بجا جگہ جگہ اس کی مثالیں ملتی ہیں کہ اس امت کی مثال اور اس امت میں جو اللہ کے احکامات پر قائم دائم ہے اور جو اللہ کے احکامات پر قائم دائم نہیں ہے ان کی مثال وہ کشتی پہ سوار لوگوں کی جیسی ہے کہ کچھ لوگ اوپر ہیں کچھ لوگ نیچے, اوپر والے
کے پاس پانی, نیچے والوں کے پاس کوئی پانی کا نظم نہیں. نیچے والوں نے سوچا اوپر جانے سے اوپر والوں کو تکلیف, لہذا نیچے سورا کر. تو روایت میں آتا ہے اب ان کے اوپر والوں کی نجات کا بھی نیچے والوں کی نجات, نیچے والوں کی نجات اور اوپر والوں کی نجات ایک ہی امر پر موقوف ہے کہ اوپر والے اتر کر آئیں اور ان کا ہاتھ پکڑ کے روکے سوراخ کرنے سے. وہاں بیان کرنے سے کام نہیں چلے گا کہ سوراخ مت کرو, وہاں لکھ کر بورڈ میں ڈالنے سے کام نہیں چلے گا کہ یہاں سوراخ کرنا منع ہے, ناجائز ہے, ورنہ اس سے تباہی آئے گی. وہاں ایک ہی راستہ حدیث میں آیا ہے ان اخذوا علی ایدیہم, اگر ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کو روکا تو پھر ان دونوں طبقے اوپر نیچے والوں کی نجات کا کوئی راستہ بن سکتا ہے, اور اگر نہیں روکا تو جس طرح نیچے والے ڈوبیں گے اوپر والے بھی ڈوبیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ نیچے والے اگر گنہگار ہیں اوپر والے کوئی کم مجرم گنہگار نہیں ہے, اس لیے کہ انہوں نے ان کا ہاتھ نہیں روکا وہ بھی برابر مجرم ہے. ہاتھ روکنے کا اللہ کے نبی نے مثال دی, ہاتھ پکڑ کے روکنا, جس سے واضح اشارہ ہے کہ اگر امت کو ہاتھ پکڑ کر اور انہیں خوشامد کر کے لانے سے ہی وہ باز آ سکتے ہیں برائیوں سے منکرا سے, تو امت کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کے پاس جا کر انہیں اٹھا کر کے لے کر کے آئے, مسجد کے ماحول میں لے کر کے آئے. ان الحسنات یذہبن السیئات, یہ قرآن مجید کا وعدہ ہے کہ نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں, اور اس کا آسان راستہ کیا ہے کہ آپ منکرات کے ماحول سے برائیوں میں مبتلا لوگوں کو اٹھا کر لائیں اور نیکی کے ماحول, فرشتوں کے ماحول اور مسجد کے ماحول میں, ایمان اور علم کے ماحول میں بٹھاوے. اس سے بڑھ کر امت کو برائیوں سے نکالنے کا اور امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کا اور کوئی بہتر شکل نہیں. میرے بھائیو دوستو بزرگوں, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ تم لوگ جہنم کی طرف جا رہے ہو اور اوندے منہ گرتے جا رہے ہو اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے روک رہا ہوں. اس کا مطلب اللہ کے نبی اس کے ذریعے بتلا رہے ہیں کہ جس طرح ایک غوطہ خور اپنی ساری طاقت لگا کر اپنی جان جوکم میں ڈال کر کے ڈوبنے والوں کو باہر نکال کے لاتا سیلاب سے, اس سے کہیں گنا زیادہ گشتوں کے ذریعے, ملاقاتوں کے ذریعے سے ہر فرد امت, ہر طبقے جو باہر مسجد کے ہیں ان کے پاس جانا اور پوری طاقت لگا کر بے چینی بے قراری کے ساتھ انہیں خوشامد کر کر کے مسجد کے ماحول میں لے کر کے آنا. یہ ایک ایک فرد امت, ایک ایک طبقہ امت کو جہنم سے بچا کر کے جنت کی طرف لے جانے کا یہ امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کا امر ہی راستہ. اس لیے میرے بھائیو دوستو بزرگو ہماری یہ بنیادی ذمہ داری, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عمل فرما رہے, مسجد النبوی کے اندر حلقے لگا لیے اور باہر جا کر کے ایک ایک کو لے کر کے آ رہے, اور بازار والوں سے کہہ رہے جو مشغول ہیں, جو مشغول ہیں بازار میں, بازاری کاروبار میں, لین دین میں, ان سے کہہ رہے ہیں تم تو بڑے عاجز ہو, اللہ کے نبی کی میراث مسجد میں تقسیم ہو رہی اور تم یہاں پر بیٹھے ہوئے, کس چیز نے تمہیں عاجز کیا, تمہیں کس چیز نے عاجز کیا کہ مسجد جا کر اپنی میراث میں سے حصہ لینے سے تمہیں کس چیز نے عاجز کیا؟ نقد لوگ مسجد میں پہنچے, نقد لوگ مسجد میں پہنچے, نقد مسجد میں پہنچے اور واپس آ کے کہنے لگے ابو ہریرہ ہمیں تو وہاں کوئی چیز نظر نہیں آئی. کہا کہ پھر کیا نظر آیا؟ کہنے لگے وہاں تو حلقے لگے کہ یہ تو اللہ کے نبی کی میراث, یہ تو اللہ کے نبی کی میراث. اس لیے میرے بھائیو دوستو بزرگو ہماری یہ بنیادی ذمہ داری, ایک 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 فرد امت کو حلم سکھلانا اور ایمان کے حلقوں پہ لا کر کے بٹھانا ہماری ذمہ داری ہے, کہ آبادی کے عمل کے دوران مسجد کو اعمال دعوت سے خالی نہیں چھوڑنا, ایمان کے حلقے اور ایمان اور تعلیم کے حلقے اور دعوت و تشکیل کے حلقے, یہ دو بنیادی حلقے, ایمان تعلیم کا حلقہ اور دعوت اور تشکیل کے حلقے, یہ دو بنیادی حلقے مسجد میں قائم کرنا, استقبال میں آدمی لگانا اور پھر اس کے بعد باہر جا کر ایک ایک کی تشکیل کر کے اس کا قدم مسجد کی طرف اٹھوا دینا ہے تاکہ وہ اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہو جائے. جس کو مسجد کی طرف اٹھا, جس کے قدم تم نے مسجد کی طرف اٹھوا دیے, بقول حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے, تم نے اللہ کی رحمت کی طرف اسے حوالے کر دیا. اللہ کی رحمتوں کے حوالے, اللہ کی رحمت اسے دوڑ کر گلے لگا, اللہ تعالیٰ کے قرب کا یقینی سبب. جبرائیل امین یہ جب کہہ سکتے ہیں کہ میں نے مسجد کے بارے میں سوال کیا, اس پر اللہ سے میرا ایسا قرب حاصل ہوا کہ اس سے پہلے مجھے ایسا قرب حاصل نہیں ہوا, میرے اور اللہ کے درمیان نور کے صرف اور صرف 70,000 پردوں کا فرق رہ گیا, اتنا قرب حاصل ہو گیا. حالانکہ جبرائیل امین فرشتے ہیں اور بشری تقاضے ان کے نہیں ہیں. جب انہیں ایسا قرب حاصل ہو سکتا ہے تو بشری تقاضوں سے بھرا ہوا یہ انسان اگر مسجد کے اندر آ جائے اور اعمال مسجد میں لگ جائے تو اسے اللہ سے کتنا قرب حاصل ہوگا. مسجد چل کر آنے والے سے اللہ تعالیٰ اتنا خوشی کا اظہار فرما رہے ہیں جیسا کہ گھر آنے والے سے گھر والوں کو خوشی ہوتی ہے. تو آپ بتائیں جو آدمی تمام اللہ کے بندوں کو جو اللہ سے ٹوٹے روٹے ہوئے ہیں انہیں کوشش کر کر کے, محنت کر کر کے مسجد سے لا کے جوڑ رہا اور اس کے ذریعے اللہ سے جوڑنے کی محنت کر رہا, اس بندے سے اللہ کتنا خوش ہوں گے اور اس بندے کو اللہ سے کتنا قرب حاصل ہوگا. سارے منکرات کی بنیادی وجہ ہے کہ مساجد کے اعمال کو ہم نے چھوڑ دیا, ہمارے اس کام کا بنیادی مقصد.
تو ملاقاتوں کی ایسی ترتیب بنائے, دو دو کی, تین تین کی ساتھی, اور مسجد کے باہور میں جو جس حال میں ہے اور امت کا جو بھی طبقہ ہے, تفریق نہیں, فرق نہیں. حیرت کی بات ہے جو بازار میں, بازار کے ماحول, منکر اور غفلت کے ماحول, برائیوں کے اڈے, وہ تو 24 گھنٹے, اسی طرح جو جسمانی علاج کے اسپتال ہیں وہ 24 گھنٹے, لیکن جو روحانی بیماری کا اسپتال ہے اور جو جہاں پر روحانی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے, ایسی مساجد اور مساجد کے وہ اعمال, یہ 24 گھنٹے نہیں ہے, انتہائی افسوس کی بات, اتنا افسوس کی بات. اس کا مطلب یہ کہ جسمانی علاج کی ہمیں زیادہ فکر ہے, روحانی علاج کی کوئی فکر نہیں. ایک ایک فرد امت پر محنت کرنا, خوشامد کر کے انہیں مسجد میں لے کر آنا, تلاش کر کر کے جانا ایک ایک فرد کے پاس, یہ اللہ کے نبی کی. ایک فرد اگر ایک مرتبہ ایک فرد ایک نماز سے غیر حاضر ہو جائے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ بے چین ہو کے گھر تک پہنچ رہے ہیں کہ کیا بات ہے, تمہارا بیٹا نظر نہیں آیا فجر کی نماز میں, اور یہاں پر برسوں سے کوئی نہیں آ رہا, اور کبھی کوئی فکر نہیں. ہماری ملاقاتیں برائے ملاقات نہیں ہے, بلکہ ہماری ساری ملاقات, سارے گشتوں کا موضوع لوگوں کو نقد مسجد کے ماحول میں لے کر آنا, جس طرح حضرات صحابہ کیا کرتے. اب جو آدمی مسجد کی طرف چل کر کے آ رہا ہے, دن میں بھی ہم نے ترتیب بنائی, رات میں بھی ترتیب بنائی, دن میں بھی ترتیب بنانی, رات میں بھی ترتیب بنانی, دن بھر اور رات بھر جب مسجد کے اندر اعمال ہو رہے ہیں, سیکھنا سکھانا ہے, ایمان کے حلقے, ایمان کے غیب کے تذکرے, تو پھر اس کا اثر, اس کا نور گھر گھر کے اندر پہنچے گا, اور اس کی برکت سے ایک ایک فرد مسجد کی طرف کھینچا کھینچا چلا آتا جائے. جب مسجد کا ماحول بنے گا تو پھر میرے بھائیو, دوستو, بزرگو, ایک ایک فرد کی زندگی بدلے گی, اور پھر گھر کا ماحول بدلے گا, اور اسی طریقے سے بازار کا ماحول بدلے گا, باہر کا سارا ماحول بدلتا چلا جائے گا, جتنا مسجد کے اندر اعمال دعوت کا میں اہتمام کرتے چلے جائے. اب جو آدمی مسجد آ رہا ہے, اب ہماری ذمہ داری استقبال صحیح طور پر کرنا, جس طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ اٹھ کر گئے باہر ایک صاحب کے استقبال کے لیے, اللہ کے نبی کھڑے ہو گئے خالد بن ولید اور عمر بن عاص کے استقبال کے لیے, اللہ کے نبی کھڑے ہو گئے اچھل کر کے خوشی کے مارے حضرت عکرمہ کے استقبال کے لیے. استقبال اتنا بڑا عمل, استقبال کی ہدایت دے رہے کہ آنے والے سے استقبال کیسے کرنا, دلوں کو پہلے صاف کرو. عکرمہ آ رہے ہیں, تمہیں معلوم ہے ان کے والد ابو جہل نے کتنا تکلیف پہنچایا, لیکن یاد رکھنا اس کو برا بلا مت کہنا, زندوں کو برا بلا, مردوں کو برا بلا کہنے سے زندوں کو تکلیف پہنچتی ہے. اللہ اکبر, ایسا دل صاف کر کے خوش ہو رہے, اور جیسے آگے اللہ کے نبی نے فوراً گلے لگا لیا, فوراً گلے لگا لیا. یہ استقبال کا مزاج, اور جیسے آگے اب پہلا کام ہے نماز پڑھوانا, جس طرح واصلہ بن اسقا پہنچے اور سب سے پہلے نماز ادا کری, نماز سے فارغ ہو گئے, اب اس کے بعد ان کو ایمان کے حلقوں میں بٹھانا ہے, اور پھر دعوت کے حلقوں میں بٹھانا ہے, اور ضرورت پڑ گئی مسائل کی, فضائل کی, اور دعاؤں کی, صورتوں کی, نماز کے ڈھانچے کی, وضو غسل کی, اب جتنی ضرورت کی چیزیں وہ سب ہمیں دینا ہے. جس طرح ایک پرچون کی دکان میں بیٹھنے کے بعد پتہ چلتا ہے یہاں والوں کی ضرورتیں کیا ہے, محلے والوں کی حاجتیں کیا ہے, اسی حساب سے آدمی اپنی دکان لے کے چلتا ہے. جتنا ہم مسجدوں میں بیٹھتے چلے جائیں گے اور امت سے اختلاط بڑھے گا, اتنا پتہ چلے گا کہ یہاں رہنے والوں میں کتنی روحانی بیماریاں ہیں, کتنی جہالتیں ہیں, کتنے عقائد میں کمزوری ہے, کتنی عبادات میں, معاملات میں, معاشرے میں کمزوری ہے, کس چیز کو پہلے سکھلانا ہے. یہ ساری بات اللہ تعالیٰ سجاتے چلے جائیں گے جب ہم مسجد میں زیادہ وقت دیتے چلے جائیں. نوجوانوں کا کیا حال ہے, بوڑھوں کا کیا حال ہے, مردوں کا اور حال کیا ہے, اور گھروں کا حال کیا ہے, اللہ تعالیٰ ساری باتیں کھولتے چلے جائیں گے. جس طریقے سے ہر ہر گلی کوچے میں چھوٹی چھوٹی ڈسپنسری ہوتی ہے, اور پھر وہاں سے ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں, اور ضرورت کے بقدر لوگ دوائیاں لے لیتے ہیں, اس طرح مسجد کے اندر جب ہم ایمان کے علم کے حلقے لگائیں گے تو وہاں والوں کی ضرورت کیا ہے, اللہ تعالیٰ کھولتے چلے جائیں. اور پھر وہ جا رہا ہے تو اب چار لین کی تشکیل کرنا, نماز پڑھانے کے بعد, حلقوں میں بٹھانے کے بعد, دعوت دینے کے بعد, اب چار لین کی تشکیل کرنی, ایک اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل کرنی. اس لیے کہ سیرت میں یہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب صاحب بن اسقا پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تشکیل فرمائی کہ بتاؤ اے واصلہ, تم ہجرت باتہ کرو گے یا ہجرت بادیا کرو گے, کیا کرو, ہجرت باتہ یا پھر ہجرت بادیا. یہ بنیادی چیز, ہجرت بادیا یہ کہ تم اپنے گاؤں دیہات میں رہو, جب ضرورت پیش آئے گی ہم تمہیں بلا لیں گے. بادیا یہ کہ تم ہمیشہ ہمارے ساتھ مدینے میں اپنے امیر کے ساتھ رہو, اور جب ضرورت پیش آئے اجازت لے کے گھر چلے جاؤ, تاکہ بر وقت تقاضا پورا ہو جائے, بر وقت تقاضا پورا ہو جائے. ہر سال کی چار چار مہینے کی تشکیل کرنی, بیرون پانچ پانچ مہینے کی تشکیل کرنی, ہر مہینے 10 دن لگانے کی تشکیل کرنی, اور ہر تیسرے میں مہینے اپنی مستورات کو لے کر اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل کرنی. یہ پہلی بنیادی تشکیل, بیرون کی تشکیل ہے, اور چار مہینے ہر سال کی تشکیل, اور مہینے کے 10 دن کی تشکیل, اور ماہ مستورات اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل, اور دوسری مساجد کو وقت دینے کی تشکیل,
یہ تشکیل ہو کہ 24 گھنٹے وقت دے دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے 24 گھنٹے ایک دن پورا مسجد کے لیے اور ایک دن پورا کاروبار کے لیے, جتنا کاروبار کو وقت دیا اتنا مسجد کو وقت دے دیا. اور دوسری تشکیل کم سے کم کہ آدھا دن اور آدھی رات مسجد میں دے دے. اور آخری درجے کی تشکیل ہمارے کمزوروں کے لیے 8 گھنٹے کی ہے. ہماری طرف سے ہر ایمان والے سے مطالبہ 8 گھنٹے کا, اس سے نیچے کا ہماری طرف سے نہیں ہے. ہاں اگر کوئی آدمی خود کم سے کم دے دیتا ہے ہم اسے قبول کر لیں گے, لیکن کم کی دعوت ہمارے یہاں نہیں. ہمارے یہاں دعوت 8 گھنٹے کی ہے. جتنے ریٹائرڈ ہو چکے ہیں اور گھروں میں خالی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے تو 8 گھنٹے کیا 10 گھنٹے, جتنے گھنٹے ڈیوٹی دینے کے عادی ہو چکے اتنے گھنٹے کم سے کم اس عمر میں وہ مسجد میں پڑ جائے. ان کے مسجد میں پڑے رہنے ہی سے اللہ رب العزت پورے ماحول کو تبدیل کر دے. نوجوان کے نوجوان, بوڑھے سے بوڑھے, امت کا ہر طبقہ آئے گا بیٹھے گا, خود بخود ایمان کے حلقے لگیں گے اور سیکھنے سکھانے کا ماحول بنے گا. ہر آدمی آپ سے پوچھے گا سیکھے گا. آپ مسجد کو وقت دینا شروع کرو. تو کم سے کم درجہ 8 گھنٹے کا, اس سے نیچے کا ہماری طرف سے کوئی مطالبہ نہیں ہے. ہاں کوئی کم دے دیتا ہے 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے تھی, اب اس کا نام لکھ لیا جائے اور پھر اہتمام کے ساتھ اگلے دن اس کی وصولی کی محنت ہے. اللہ کے نبی اور حضرات صحابہ اور خلفاء راشدین اہتمام سے وصول کرنے جا رہے. جو آدمی غیر حاضر ہو گیا اگلے دن جا کے پوچھ کر کے ان کو بلا کے لایا جا رہا ہے, بھائی آپ غائب ہیں کہاں نظر نہیں آ رہے, یہاں تو آپ گزرگاہ بن گیا. نئے آتے جا رہے پرانے بیٹھتے جا رہے. حضرت مولانا الیاس فرمایا کرتے تھے یہ کام کی تنزلی کی علامت ہے کہ نئے نکل رہے ہوں اور پرانے بیٹھے ہوئے. تو جس نے جو وقت دے دیا اہتمام سے جا کر تشکیل کر کے وصول کر کے لے کر کے آنا, جس طرح جماعت میں جانے کی تشکیل اور جماعت میں جانے کی وصولی ہوتی, کریں گے اس کا اہتمام. اور پھر تیسری بنیادی بات یہ کہ مساجد کے اندر مکاتب کے لیے وقت فارغ کرنے کی دعوت دینا. جہاں مکاتب ہیں الحمدللہ, جہاں مکاتب نہیں وہاں مکاتب قائم ہو. ہر عالم دین سے درخواست ہے اور درخواست کرنی ہے, چاہے امام کی شکل میں, چاہے مؤذن کی شکل میں, چاہے شیخ الحدیث کی شکل میں, ہر ایک سے خوش آمد اور سماجت کہ بھائی آپ تھوڑا سا قیمتی وقت اپنے درس, تدریس, تعلیم, امامت, خطابت, تصنیف, تعلیم, دینی تمام خدمات سر آنکھوں پر, اس میں سے تھوڑا وقت ہمارا حق, تھوڑا سا وقت آپ مسجد کے لیے دے دیں تاکہ محلے والے سارے آپ کے علم سے فائدہ حاصل کریں, تاکہ مسجد والے سارے کے سارے اور مسجد کے اطراف میں رہنے والے محلے والے امت کا ہر طبقہ اپنی ضرورت کا علم آپ کی صحبت میں رہ کر علم. ہمارے اس کام کا بنیادی مقصد ہے ہر مسجد مدرسہ بن جائے, ہر مسجد مدرسہ بن جاوے اور ہر عالم سکھلانے والا بن جائے اور ہر متعلم اور امت کا ہر طبقہ ہر فرد سیکھنے والا طالب علم بن جاوے. اس کے علاوہ امت کی جہالت کا اور کوئی علاج ہی نہیں. مساجد کی سطح پر کتاب کے بغیر, نصاب کے بغیر, راتب کے بغیر, دن اور رات کی قید کے بغیر, عملی طور پر امت کو دین کی تعلیم دینا, یہ اس کام کا بنیادی مقصد ہے. یہ نہج نبوت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلسلہ تھا. آنے والوں کو جب جس وقت جس علم کی ضرورت پیش ہے اللہ نے کے نبی نے سکھلا دی. ہر ایک مسجد سے جڑا ہوا ایک مچھیرا ہے, مچھلی شکار کرنے والا, وہ آ کر کے پوچھ رہا ہے اللہ کے نبی ہم سمندر میں رہتے ہیں اور وہاں وضو کی پینے کی ضرورت پڑتی ہے تو پانی کا کیا حکم؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا هو الطهور ماؤه والحل میتته, کہ اس کا پانی بھی پاک ہے اور اس کے جو مچھلیاں ہیں مردار وہ بھی حلال ہے. جنگل میں شکاری ہے, شکار کھیلنے والا, وہ آ کے پوچھ رہا اللہ کے نبی مجھے شکار کھیلنا ہوتا ہے تو ایک کپڑے میں نماز پڑھ سکتے ہیں یا 2 کپڑا ضروری ہے؟ معمولی درجے کا ایک دیہاتی آ کر کے کہنے لگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بتا دیں کہ مجھے احرام کہاں سے باندھنا ہے, میرے لیے میقات کدھر ہے؟ اللہ کے نبی نے وہیں پر ان کو مسجد میں میقات الحج کیا کیا ہے وہ سکھلا دیا. ایک صاحب آئے کہنے لگے اللہ کے نبی میرے اوپر نماز اور نماز کے فرائض سیکھنا ہے اور اس میں وقت کا پہچاننا ضروری ہے, آپ مجھے وقت سکھلا دیں, نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے کب ختم ہوتا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھ لیا کہ بہت سیدھے سادے ہیں اور ان کے پاس زیادہ ٹائم نہیں اور زیادہ دل دماغ نہیں ہے کہ ان کو کتابوں کے راز ان کو سکھلایا جائے بڑی تفصیل سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آسان راستہ قیامت تک ہمیں بھی بتلا دیا اور اس کے ذریعے انہیں سکھلا دیا کہ ایسے لوگوں کو علم اور دین کیسے سکھلانا چاہیے. آپ نے فرمایا 2 دن دے دو میں نماز کا سارا وقت سکھلا دوں گا, 2 دن بس, 2 دن کے لیے داخلہ. چنانچہ 2 دن تک اللہ کے نبی نے ایسے نماز کا سلسلہ, سارا نظام تعلیم بدل دیا ان ایک صاحب کو نماز کا وقت سکھلانے کے لیے. ایک فرد کو سکھلانے کی وہ اہمیت اللہ کے نبی کے دل کے اندر جو پورے مجموعے کے سکھلانے کی اہمیت ہے. یہ علم کے پھیلنے کا سبب بنا اور امت کے ہر طبقے کے علم پر آنے کا ذریعہ بنا. ایک تو مسجد کے ماحول سے علم دینا اور بغیر کتاب نصاب کے دینا اور پھر صحبتوں کے ذریعے سے علم دینا. ان حالات نے آج علماء کرام کی بہترین نورانی صحبتوں سے امت کو محروم کر دیا. بڑی نحوست کی بات ہے, بڑی بدبختی کی بات ہے, بڑی
جو ہے سخاوت بڑی قساوت کی بات ہے, بڑی شقاوت کی بات ہے کہ امت ان حالات کو علماء کرام کا بدل سمجھ رہی, ان کی صحبت اور مجلسوں کا بدل سمجھ رہی. آج تک کوئی مریض ڈاکٹروں کا بدل ان حالات کو نہیں سمجھ رہا. اتنے حالات آگے کوئی جا کے خود اپنے طور سے چیک اپ نہیں کراتا, ان حالات کے ذریعے سے خود دوائیاں نہیں لیتا. آج بھی اسی طرح ڈاکٹر کے پاس جا کر او پی ڈی کرانا, نبض دکھلانا آج کا مریض ہے صحیح ضروری سمجھتا ہے جتنا 50-100 سال پہلے ضروری سمجھتا تھا. افسوس ہے اس امت کے عوام پر کہ وہ آج ان حالات کو لے کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ اب علماء کی صحبتوں میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں. باطل کامیاب ہو گیا اپنے حربے میں, چل چل کر کے ہمارے قدم اٹھ رہے ہیں جس طرح مسجد کی طرف اٹھ رہے ہیں. علماء کی صحبتوں کے لیے, ان کی مجلسوں کے لیے ہمارے قدم اٹھ رہے ہیں, یہ تربیت ہونے کی علامت ہے. جہالت پڑھنے, جہالت کو سیکھنے کے لیے, جہل کے سیکھنے کے لیے قدم خوب اٹھ رہے امت کے اور امت کے بچوں کے, لیکن علم سیکھنے کے لیے قدم نہیں اٹھ رہے, علماء کی صحبت میں جانے کے لیے قدم نہیں اٹھ رہے. یہ مساجد کا بنیادی مقصد ہے اور علماء کرام کی ذمہ داری اپنا قیمتی وقت صبح شام دن رات مسجد کو فارغ کرنا تاکہ امت کا ہر طبقہ آپ سے بنیادی ضرورت کا علم حاصل کر سکے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا نظام تعلیم بدل دیا اور پہلا دن آیا پانچوں وقت کی نمازیں اول وقت میں پڑھی, پانچوں وقت کی نماز اول وقت میں, اور دوسرے دن پانچوں نماز آخر وقت میں. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہاں ہے وہ عین سائد, میں یہاں ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ نماز کا وقت ہے, سکھلا دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ پہنچے تو وہاں نماز کی کنجی وضو سے لے کر شریعت کا جو آخری درجہ اور آخری مسئلہ سکھلایا جاتا ہے, میراث وراثت کیسے تقسیم کرنی, وہ سارے مسئلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کی مسجد کے ممبر پہ بیٹھ کر کے سکھلا رہے. لوگوں نے کہا اے علی آپ ہمیں نبی والا وضو سکھلا دیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نہیں کہ بھائی, حالانکہ سب سیکھے ہوئے تھے, اس لیے کہ جب حضرت علی کوفہ پہنچے تو 4,000 علماء حضرت عبداللہ بن مسعود تیار کر کے جا چکے تھے, 4,000 علماء, 1,500 صحابہ گئے کوفہ, علم سے بھر دیا کوفے کو. پھر حضرت علی پہنچے تو کہنے لگے ہمیں وضو اور سکھلا دیجئے, تاکہ آپ نے جو براہ راست اللہ کے نبی سے وضو سیکھا ہم آپ سے اس کی اور تجدید کرنا چاہتے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوٹے میں پانی منگایا اور پھر اونچی جگہ پر بیٹھے, تشریف فرما ہوئے اور وضو کرتے رہے کرتے رہے, لوگ سب دیکھتے رہے اور وضو سے فارغ ہو آپ نے فرمایا ہاکذا کانا وضو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی کا وضو اسی طریقے سے. بتائیے اور ممبر پہ تشریف فرمائے. اور میراث کا ایک مسئلہ کسی نے پوچھا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ میراث کا مسئلہ وراثت تقسیم کیسے ہوتی ہے اسے ممبر پہ بیٹھے بیٹھے سکھلایا. اس مسئلے کا نام مسئلہ ممبریہ پڑ گیا, اس مسئلے کا نام مسئلہ ممبریہ. ہر چیز کا تعلق, ہر مسئلے کا تعلق مسجد. دو آدمی میں جھگڑا ہو گیا, فیصلہ کرنا ہے تو مسجد میں آگے کہاں گئے. ایک صحابی نے دوسرے صحابی سے قرضہ لے رکھا تھا اور وہ قرضہ مانگ رہے, وہ دینے کو تیار نہیں. آواز بلند ہو گئی, آواز بلند ہو گئی. اللہ کے نبی نے اپنا پردہ حجرے کا ہٹایا اور پھر جس نے قرضہ دیا اسے دیکھ کر یوں کہا, ایسے اشارہ کیا اپنے ہاتھ سے ایسے. اس کا مطلب یہ تھا کہ آدھا معاف کر دو. چنانچہ صحابی نے کہا جنہوں نے قرضہ دیا میں نے آدھا معاف کر دیا. اب ان صاحب سے کہا اب آدھا واپس کرو ان کو. سارے مسئلے مسجد کے ذریعے سے نمٹائے جا رہے. ایک آدمی زنا کر چکا, اب وہ زنا کا اقرار کر رہا اور آ کر کے اللہ کے نبی سے کہہ رہا طہیر نہیں یا رسول اللہ, طہیر نہیں یا رسول اللہ, اللہ کے نبی آپ مجھے پاک کر دیئے, مسجد میں آ کر کے درخواست کر. ایک صحابی سے غلطی ہوگی, اپنے آپ کو مسجد میں لا کے باندھ رہے, میں اس وقت تک اپنے آپ کو نہیں کھولوں گا جب تک اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول نہ کر لے. چور آ گیا مسجد میں باندھ کے رکھا جا رہا, قرض دار ہے اسے قاضی شرح رحمۃ اللہ علیہ بخاری میں آتا ہے, قرض دار کو مسجد میں ماحول کے مسجد کے اندر باندھ کے رکھا جا رہا. زندگی کے ہر شعبے کو مسجد سے جوڑ دیا. تو یہ تیسری بنیادی تشکیل کہ مسجد آئے اور آ کر کے علماء کی صحبت میں رہ کر کے خود بھی سیکھے اپنے بچوں کو بھی بھیجے. اور تیسری بنیادی چوتھی بات یہ کہ ایک ایک فرد کی یہ تشکیل کرنی ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر 5 اعمال کے ساتھ تعلیم کے حلقے لگائے, جس کو اللہ رب العزت نے اعمال تطہیر قرار دیا. اللہ نے خود حکم دیا قرآن کے حلقے لگاؤ, حدیث کے حلقے لگاؤ, اور مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ قرآن اور حدیث کے حلقے لگانا یہ ازواج مطہرات کے ساتھ خاص نہیں ہے اور دور نبوت کے ساتھ خاص نہیں ہے, بلکہ قیامت تک ہر زمانے اور ہر فرد امت کے لیے عام ہے اور یہ اللہ کا امر ہے, اور اس پر اللہ تعالیٰ نے قیامت تک ہر فرد کی تعلیم و تربیت کا ایسی وعدہ فرمایا جس طرح قرن اول میں تعلیم و تربیت کا انتظام فرمایا. اگر کوئی سخت پتھر دلے اپنے گھر میں قرآن کے حلقے لے رہا ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی اللہ رب العزت اس کی تربیت کے فیصلے فرما دے قیامت تک کے لیے.
ایک ایک فرد امت کی تشکیل کرنی، اپنے گھر میں قرآن کے حلقے لگائیں، اپنے گھر میں حدیث کے حلقے لگائیں، اور پیچھے صفات کے مذاکرے کریں اہتمام کے ساتھ، منتخب کھول کر منتخب کی روشنی میں موٹی موٹی احادیثیں حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے ساری احادیث جمع کر دی چھ صفات سے متعلق، ایسا لگتا ہے دریا بکوزہ سنہ شریعہ سے متعلق، سارے احکامات سے متعلق، سارے فضائل، ساری روایتیں جمع کر دی، تاکہ یہ صفات کی حقیقت ہمارے سامنے، اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے، اور پھر تشکیل اہتمام کے ساتھ حضرات صحابہ کیا تشکیل ملے گی، آپ ہر ایک دوسرے کی تشکیل کر رہے ہیں، حضرت سلیم رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو طلحہ کو دعوت دے رہی اور وہ کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو، پھر اس کے بعد ان کی تشکیل بھی کر رہی کہ اگر آپ کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو جائیں تو پھر میں نکاح کے لیے تیار ہوں، مہر کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ایسی زوردار دعوت اور تشکیل کہ تین بول کے اندر وہ کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو گئے، اور پھر اس کے بعد حضرت سلیم نے ان سے نکاح کیا، اور حضرت سلیم انہیں لے کر کے احد میں اور خندق میں ہر موقع پر حضرت سلیم اور ابو طلحہ اللہ کے راستے میں دعوت دی، تشکیل کری اور لے لیے اللہ کے راستے میں جا رہی، گھر گھر کے اندر تشکیل کا ماحول، حضرت ابو ہریرہ جب بھی گھر جا رہے ہیں تو پھر اپنی والدہ کی تشکیل کر رہے ہیں، کلمہ پڑھ لو دین میں داخل ہو جاؤ، کلمہ پڑھ لو دین میں داخل ہو جاؤ، ہر ایک دوسرے کی تشکیل کر رہا، یہ دعوت کی اہم ترین سنت، چنانچہ یہ تیسرا چوتھا بنیادی عمل اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل کر رہے ہیں، مرد عورت کی تشکیل کرے، عورت مرد کی تشکیل کرے، چھوٹے بڑے کی تشکیل کرے، بڑے چھوٹے کی تشکیل کرے، اور پھر اس کے ساتھ پانچ تین عملوں کا مشورہ، اگلے دن کون قرآن کا حلقہ لے، کون کتابی تعلیم کرے، ایک دن منتخب سے، ایک دن فضائل اعمال مع فضائل صدقات، مسجد کی تعلیم ہو رہی ہے تو ایک دن منتخب سے، ایک دن فضائل اعمال فضائل صدقات، اور پھر چھ صفات کا مذاکرہ اور تشکیل کا مشورہ کرنا کہ کون چھ صفات کا مذاکرہ اور پھر اس کے بعد تشکیل کرے، یہ تین چیزوں کا مشورہ، تو یہ چار ان کی تشکیل ہے ہر فرد امت کی، گھر کی تعلیم کی بھی، اور ہفتواری تعلیم میں خواتین کو بھیجنے کی، اور اپنے گھر کے اندر 100% مستورات جماعتوں کو ٹھہرانے کی تشکیل کر، ایک ایک فرد سے اس کی تشکیل ہے، ایک ایک فرد سے اس کا مطالبہ ہے، اس طرح ہمیں 24 گھنٹے مسجدوں کے اندر اعمال دعوت کو قائم کرنا، اسی طرح میرے بھائی دوستوں بزرگوں مسجد النبوی کے اعمال میں سے اہم ترین عمل اور اللہ کے احکامات میں سے اہم ترین حکم، جس کا درجہ نماز کی طرح ہے اور نماز کی طرح اس کے اصول اور آداب اور اہتمام ہے، وہ مشورہ ہے، اپنی مساجد کے اندر مشوروں کا اہتمام ہونا چاہیے، اپنی مساجد کے اندر مشوروں کا اہتمام، مشورہ کیا ہے، ایک ایک فرد امت کے اندر دین کے مٹنے کا غم پیدا کرنا، حضرت مولانا علیہ السلام فرمایا کرتے تھے جو آدمی اپنی ذاتی زندگی گزار کر کے جا رہا ہے، اپنے کھانے پینے میں مطمئن ہو کر کے جا رہا، اپنی ذاتی عبادتوں پہ مطمئن ہو کر قناعت کے ساتھ جا رہا ہے، بدترین دین کے مٹنے کا غم اس کے اندر نہیں ہے تو بدترین موت مر رہا ہے، کل قیامت میں روسیا ہوگا اور اللہ کے نبی کے سامنے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا، صلی بات ہے، یہ غم اور فکر ایک ایک امتی کے دل کے اندر پیدا کرنا، یہ مشورہ نماز کی طرح عام ہے، جس طرح نماز ہر فرد کے لیے، اسی طرح مشورہ ہر ایک کے لیے، اب تو مشورہ تبلیغ والوں میں سمٹ کے رہ گیا، باقاعدہ انتظار کیا جاتا ہے اس بات کا کہ سارے نکل جائیں جن کا وقت نہیں لگا ہے، جن کا تبلیغ سے تعلق نہیں، سارے نمازی نکل جاویں پھر ہم مشورہ کریں، اور اس زمانے میں مشورے میں انتظار ہوتا تھا تاکہ ساری امت جمع ہو جاوے، اور آج ہمارا مشورے میں انتظار ہوتا ہے تاکہ سب نکل جاویں مسجد سے باہر، اتنا بڑا فرق ہو گیا، اس زمانے میں دور نبوت دور خلافت میں ہر ایک کے لیے انتظار ہو رہا، اگر ابی بن کعب عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین نہیں ہے، غیر حاضر ہے، اس کا بھی انتظار ہو رہا، اسے بلا کر اسے بھی رائے لی جا رہی، اور یہاں پر بھائی آپ نکل جاؤ باہر مسجد سے، پھر اس کے بعد ہم اپنا مشورہ، اسی سے جماعت بنتی ہے اور امت میں تفریق پیدا ہوتی ہے، اس سے امت نہیں بنتی، آپ جب تمام مسلح، حالانکہ یہ کام ہر مسلی کے لیے اور ہر مسلی کی ذمہ داری ہے، آپ جب تک ہر مسلی کو اپنے مشورے میں شریک نہیں کریں گے تو آپ ان کی صلاحیتوں کا کیسا استعمال کریں، آپ کو پتا کیا چلے گا امت کے حالات کیا ہیں، کامیاب ترین مشورہ وہ ہے جس کے اندر دور نبوت کی طرح مسجد کے اطراف میں رہنے والا ہر طبقہ ہر فرد شریک، یہاں تک کہ اندھا ہے بہرا ہے لنگڑا ہے لولا ہے، امت کا ہر طبقہ ہر مسجد کے اطراف میں موجود ہے، وہ سارے کام میں تو لگ رہا لیکن ہماری نبوت والی فکروں میں شامل نہیں، ہمارے مشورے کے ناقص ہونے کی علامت، اب ایک الگ ہی شعبہ بن گیا، سماعت سے محرومین، سماعت محرومین، ایک نیا اچمبا سا کام ہو گیا، نہیں یہ تو مسجد سے متعلق کام ہے، دو چار لوگوں کے حوالے کر دیے اور پورے علاقے میں سے دو چار مسجدوں کے حوالے کر دیا، نہیں ہر مسجد کے اطراف میں امت کا یہ طبقہ موجود ہے، یہ روزانہ کے مشورے میں شریک ہونے چاہیے، خواتین مسجد کے تابع ہیں مردوں کے واسطے سے، اور امت کا یہ سارا معذورین کا طبقہ مسجد کے تابع، ہر ایک مشورے میں ہونا چاہیے،
آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے مشورے میں اس قسم کے طبقے کتنے. اللہ کے نبی کے مشورے میں ایسے نابینا حضرت عبداللہ بن ام مکتوم ایسے شریک رہے, ایسے شریک رہے, ایسے شریک رہے, اور ایسا انہوں نے مشورے میں رہ رہ کر کے نبوت کا کام سیکھ لیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے سے باہر جانے لگے, کئی مرتبہ گئے, تو چار مرتبہ ایسا موقع آیا کہ ان نابینا صحابی کو اپنے پیچھے مدینے کا امیر بنا دیا. سوچیے آپ ذرا سا کتنا کام اللہ کے نبی نے اٹھایا, کیسے آدم سازی کا کام کیا. جب آپ امت کے ہر فرد کو مشورے میں شریک کریں گے اور ان سے رائے لیں گے, ان کی صلاحیتوں کا استعمال ہوگا, تو تقاضے تیزی سے پورے ہوں گے, تقاضے اور پیدا ہوں گے. تو تقاضے پورا کر کے اور تقاضے بنا کر مشورے میں آنا, تقاضے پورا کرنا جو گزشتہ کل مشورے میں ہم نے لیے, اور آئندہ مزید کیا تقاضے وہ سوچ کر کے مشورے میں آنا, یہ اصل کام میں ترقی کا سبب ہے. یہ نہیں کہ خالی ذہن ہو کر کے کاروبار میں وہاں سے بھاگے بھاگے آگے, دفتر میں وہاں سے بھاگے بھاگے آگے, اجی بڑی مشکل سے وقت نکال کر کے آگے. اچھا اس سے تقاضے پورے نہیں ہوں گے, اس سے تقاضے ضائع ہو جائیں گے ہمارے. اس لیے جو آدمی باہر محنت کرتا ہوا مشورے میں آ کر کے بیٹھے گا وہ بطور دائی بن کر کے بیٹھے گا, اور جو باہر کی محنت کیے بغیر آ کے مشورے میں بیٹھ رہا ہے وہ بطور عہدے دار کے بیٹھے گا. مشورہ کوئی عہدے کی چیز نہیں, مشورہ تو فکروں کو پیدا کرنے کی چیز, تقاضوں کو پورا کرنے کی چیز. ہر مسجد سے پورے عالم کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. یہ کب ہوگا؟ جب مشورہ صحیح رخ پر آئے گا. جب مشورہ صحیح ہوگا تو ہمارے گھر اور گھر کے تمام اعمال بھی قابو میں آئیں. کل گزشتہ کیا ہوا, کتنی ملاقاتیں ہوئی اور کتنی تشکیلیں ہوئیں اور کیا کیا اعمال ہوئے, کتنے لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی, کتنوں کو آپ نے مسجد کی دعوت دی, کتنوں کو آپ مسجد نقد لے کر کے آئے, اور آئندہ کل کے لیے کیا تقاضے آپ تقسیم کرو, آئندہ کل کے کیا تقاضے. یہ روزانہ مشورے کا عنوان ہے ہمارا, کل گزشتہ کیا ہوا, آئندہ کل کا تقاضا دینا. مختصر سے وقت کے اندر ہماری کارگزاری اور مختصر سے وقت میں سارے تقاضے ساتھیوں پہ تقسیم کر. 100% کام کرنے والا, چلے والا, چار مہینے والا, یہ تو کبھی مشورے سے غائب ہونا نہیں چاہیے. اب تو بہانے بہانے چھوٹی چھوٹے آزار کی وجہ سے مشورے چھوڑ چھوڑ کے چلے جاتے. ہفتے میں 7 دن اور 7 دن کے اندر 3-3 دن ہمارے کام کرنے والا عملہ مشورے سے غیر حاضر ہے. یہ ہمارے کام کی, ہمارے اندر کی اپنی کمزوری کی علامت, اس سے کبھی عملہ تیار نہیں ہوگا. ساری فکریں چلے چار مہینے میں جو پیدا ہوئی مشورے چھوڑ چھوڑ کر کے, یہ ساری فکریں ختم ہو جائے گی. کام کرنے والوں کے لیے گنجائش ہی نہیں اپنے مشوروں کو چھوڑنا. اگر ایک پرانا ساتھی مشورے سے پیچھے ہٹ رہا ہے, اسے اپنے پیچھے ہٹنے کا بھی گناہ ملے گا, اور اس کے پیچھے جو کام کرنے والا عملہ وہ مشورے سے ہٹ رہا ہے اس کا بھی گناہ ملے گا. تو مشورے تقاضے سوچنے کے لیے بھی, تقاضے پورا کرنے کے لیے بھی, تقاضے پیدا کرنے کے لیے. بات کہتے کوئی تقاضے نہیں کیا کرنا, نہیں تقاضا نہیں ہے تو یاد رکھنا مشورے کا سب چھوٹا عنوان ہے پیدا شدہ تقاضے کو پورا کرنا, اور مشورے کا سب سے بڑا عنوان ہے تقاضے نہیں تقاضا کریٹ کرنا, پیدا کرنا. اتنا خالی ذہن آپ کیوں ہیں؟ اور تقاضے کیا, ہر فرد امت کو کلمہ سکھلانا, ہر فرد امت کو اللہ کا تعارف کرانا, ہر فرد امت کو مسجد سے جوڑنا, ہر گھر کے اندر عمل دعوت کو زندہ کرنا, ہر فرد امت کو اللہ کے راستے میں نکالنا, اس سے بڑا اور کیا تقاضا ہے. ہر مرتبہ فرد فرد کی ہماری فکر ہے ان مشوروں کے اندر بیٹھ کر کے. اب ہماری سوچ وہی ہے کہ اب جماعت بنے گی کب, کہ تیسرے ہفتے میں, چوتھے ہفتے میں ایک جماعت بنے گی. تو ایک جماعت جب بنے گی, چوتھا ہفتہ آئے گا, تبھی ہمارے مشورے میں کچھ گرمی آئے گی, ہمارے مشورے میں کچھ فکریں پیدا ہوں گی, ہماری ملاقاتوں میں کچھ جان پڑے گی. باقی 3 ہفتے تک محنت نہیں, ملاقات نہیں, کیوں جماعت نہیں, اور اس وجہ سے سارے مشورے ٹھنڈے پڑ گئے. ہماری بنیادی ذمہ داری مشورے کا اہتمام کرنا, پابندی کے ساتھ مشورے میں شریک رہنا. روایت علماء نے لکھا ہے کہ صحابہ میں اگرچہ سارے صحابہ پابند تھے مشورے کے, لیکن صدیق اکبر, عمر فاروق ایسے صحابی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بغیر کبھی کوئی مشورہ نہیں کیا کرتا, اور یہ کبھی کسی مشورے سے کبھی غیر حاضر نہیں رہے. کون؟ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر فاروق کبھی کسی مشورے سے غیر حاضر نہیں, ہمیشہ پابند رہے. ایک ہماری ذمہ داری اپنی ذات سے نماز کی طرح مشورے کی پابندی کرنا, اور پھر نماز کی طرح مشورے کا انتظار کرنا, اور پھر جس طرح نماز کی دعوت ہے مشورے کی دعوت ہے, ہر نئے نئے ساتھی, چاہے اپنا وقت لگائے ہوا ساتھی ہو, چاہے اپنے مسجد کا مصلی ہو, چاہے کچھ بھی نہیں ہے, ایمان والا عبد الرحمان عبداللہ ہے, بھائی تمہیں بھی اللہ تعالیٰ نے دین کا مددگار بنایا, دین کا انصار بنایا, تمہاری ذمہ داری ہے دین کے مٹنے کی غم کو اوڑھنا, دین کے مٹنے کے فکروں کو لینا, اور پھر اس کے بعد مشورے میں شریک ہونا. ایک ایک مسلمان کی دعوت دے کر اسے اپنے ساتھ مشورے میں لانا, اور اسے مسجد کے اعمال اور اعمال دعوت کا اپنا ساتھی بنانا ہماری ذمہ داری. یہ تھوڑی 5 آدمی کا کام ہے, 6 آدمی کا کام ہے مشورہ. جس طرح نماز کی دعوت, اسی طرح مشورے کی دعوت, نماز کی پابندی, اسی طرح مشورے کی پابندی.
اور ایک مشورے میں آنا ہے اور دوسرا مشورے کی اطاعت کرنا پابندی کرنا, یعنی کہ امور تو طے ہو گئے اور ہم نے ضائع کر دیا. جو کچھ مشورے سے طے ہو گیا, جو ذمہ داری ہم نے مشورے سے لی, ان ذمہ داری کو امانت داری سے پورا کرنا. حضرات صحابہ کا یہی مزاج تھا, جو مشورے سے مل جاتا کام حضرات صحابہ اسے پورا کر کے واپس آتے, اس کی پورا کرنے کی فکر میں لگ جایا کرتے تھے. ایک صحابی کو ایک کام اللہ کے نبی نے دیا اور وہ صحابی چند دن تک غیر حاضر ہو گئے, نظر نہیں آ رہے. اللہ کے نبی نے پوچھا کیا بات ہے, وہ صاحب نظر نہیں آ رہے جنہیں وہ تقاضا دیا تھا. تو ایک صاحب نے آ کر کہا, اللہ کے نبی جب سے انہوں نے مشورے سے آپ سے وہ تقاضا لیا نا, اس کے بعد سے وہ تقاضا پورا کرنے کا ایسا فکر غالب آ گیا, کھانا چھوڑ گیا, پینا چھوڑ گیا, سونا چھوڑ گیا, فکر میں لگے وہ تقاضا پورا کیسے ہو. یہ اصل فکر, اس کو کہتے ہیں فکر, کہ کس طرح اپنی طاقت لگا کر مشورے سے ملے ہوئے اس تقاضے کو پورا کیا جائے. تشکیل کا ہے تو تشکیل کا, ملاقات کا ہے تو ملاقات کا, جماعت کا استقبال ہے تو جماعت کا استقبال کا, گشت ہے تو گشت کی فکر, یہ ہماری بنیادی ذمہ داری. اور مشوروں کے اندر بڑے وقار کے ساتھ رہنا, جس طرح ہم نماز کے اندر وقار اور سکون کے ساتھ, اور مشورے میں رائے دینا جس طرح لقمہ ہم دیتے ہیں اپنا حق سمجھ کے نہیں, بلکہ یہ امیر کا بھی حق نہیں ہے, مامور کا حق نہیں ہے, بلکہ یہ دعوت کا حق ہے. امانت داری کے ساتھ رائے دینا, بے غرض ہو کر کے صرف دین کا نفع سامنے رکھ کر کے رائے دینا, اور پھر رائے دینے کے بعد جو فیصلہ ہو جائے اسی کو اپنی رائے سمجھنا, اپنی پرانی رائے کو اپنے اختلافات کو بلا دینا, اور پھر جو بات مشورے سے طے ہو جائے اس کی تنفیذ پر پوری جماعت مجتمع ہو جائے اور اطاعت پر آ جائے. اس لیے کہ جو بات مشورے سے طے ہو جائے اگر اس کی تنفیذ پر عملہ مجتمع نہیں ہوگا تو پھر وہ تقاضا بھی ضائع ہوگا اور عملہ ضائع ہوگا, صلاحیت ضائع ہوگی, اور ان سب کے نتیجے میں کیا نکلے گا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ بتایا, جب انہوں نے اپنے گورنر سے پوچھا کہ میں نے تمہیں کام دیا تقاضا دیا اسے پورا کیا, انہوں نے کہا کہ وہ تقاضا پورا نہیں ہو, دیر ہوگی, تاخیر ہوگی. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو کام میں تمہیں دیا کروں اسے فوراً پورا کر لیا کرو, ورنہ یہود و نصارہ تمہارے گردنوں پہ سوار ہو جائیں گے. اللہ ہر ایک ساتھی مشورے میں پابندی سے آ رہا یہ الگ بات, اور دوسری بات مشورے کا پابند رہے, یعنی کہ آزاد ہیں, ہمیں تقاضا ملا گھر گئے دوسرا کام آ گیا فوراً ہم نے امیر کو کہلوا دیا کہ مجھے کچھ کام آ گیا میں پورا نہیں کر سکتا. نہیں یہ بات نہیں ہونی چاہیے, بلکہ گھر والوں کو مطمئن کرنا کہ یہ تقاضا مجھے ملا ہے مجھے یہ پورا کرنا, اپنے گھر کے کام کاج کو آگے پیچھے کرنا, یہ مزاج دعوت مزاج نبوت ہے. اور منافقین کا مزاج ہے کہ آتے ہیں نبی کے سامنے بیٹھتے ہیں کچھ, اور پھر جب اپنے تنہا بیٹھے اور ان کے سامنے بیٹھ کر کے دیکھا کہ اس میں اپنا دنیا کا کوئی نفع ہے اسے قبول کیا, اور اگر کوئی نفع نہیں ہے جان کا خطرہ ہے تو فوراً جا کر کے اسے ماننے سے انکار کر دیا. تو منافقین کا مزاج ہوتا. تو ایک تو ہر مسجد کے اندر مشورے کا اہتمام, اور مشورے میں وہی آداب اصول جو نماز کے اصول اور آداب, اور تقاضوں کو اوڑھنا, تقاضوں کو پورا کرنا, تقاضے پیدا کرنا, اور ساتھیوں کی صلاحیتوں کا استعمال کرنا, اور ذاتی چیزوں کو مشورے میں نہیں لینا. بہت سارے ساتھیوں کے کام سے کٹنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم جو نجی ذاتی زندگی کے امور ہوتے اسے بھی مشورے کا عنوان مت, یہ مشورے کا موضوع نہیں ہمارا. ایک ساتھی کا گھر کا خوشی غمی کا مسئلہ, بیماری کا, آپ اس کا مشورہ, آپ وہ اس کو امر بنا کے مشورے میں نہ لایا کریں. اب ہم سب کا مزاج ہے, وہ ساتھی بےچارہ گھریلو مسئلے سے پریشان, کاروباری چیزوں کو لے کر پریشان, تو فوراً کہتے ہیں مشورے میں رکھ دو. کیوں رکھے مشورے میں؟ یہ ہمارا مشورے کا موضوع نہیں ہے. اس سلسلے میں تو جو جس سے آپ کا مناسبت ہے اور جس کی رائے پر آپ کو کام کرنا مناسب لگتا ہے, جو آپ کو اس سلسلے میں صحیح صلاح مشورہ کرے, چاہے وہ خاندان کے لوگوں یا پھر دعوت کا کوئی ساتھی, آپ انفرادی کرے, اسے مشورے کا موضوع اجتماعی طور پر بنا کے لانا یہ کام سے ساتھیوں کے کٹنے کا, ساتھیوں کے صلاحیتوں کے ضائع ہونے کا سبب ہے. یہاں تو صرف کام کے امور ہیں, بس اپنے مشورے کو کام کے امور تک محدود کر کے رکھیں, اپنے مشورے کو کام کے امور تک محدود کر کے رکھنا. اور مشورے میں آئے تو پھر رفیق بن کر کے آئے, فریق بن کر کے نہیں آئے. عدالتوں میں لوگ فریق بن کر کے جاتے ہیں, تمہاری پارٹی ہماری پارٹی, یہاں رفیق بن کر کے آئے اور مشورے سے ایک بات طے ہوگی, لیکن پھر اس کے بعد کوئی اور اچھی رائے کسی کو سامنے ہوئی تو وہ سب کے سامنے ظاہر نہ کرے, بلکہ چپکے سے جا کے امیر کے سامنے اس کو ظاہر کرے. جس طریقے سے ایک صحابی نے بدر کے مشورے کے بعد پھر ایک رائے اچھی لگی تو جا کے اللہ کے نبی سے بڑے ادب سے تنہائی میں جا کر کے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے جو میدان طے فرمایا وہی کے ذریعے کہ نہیں آپ نے اپنی رائے سے؟ ہاں میں نے اپنی رائے سے. اچھا اس میں رائے دینے کی گنجائش ہے؟ ہاں رائے دینے کی گنجائش. تو میری رائے ہے کہ یہ جگہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے, وہ دوسری جگہ مناسب ہے, وہاں پانی کا نظم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہی طے شدہ چیز کو تمام ساتھیوں سے جو رائے لے کے طے کیا, اسے ایک صحابی کے رائے کی بنیاد پر سارا بدل دیا. یہ اصل چیز, طریقہ ہے رائے دینے کا طریقہ بتایا, یعنی کہ ایک بازار جیسا ماحول بنا ہوا ہے مشورے کے اندر, ہر آدمی چیخ رہا چلا رہا, نہیں بھائی یہ چیز نہیں, وقار کے ساتھ سکون کے ساتھ.
اور جو امر اجتماعی ہو اسے انفرادی طور پر لے کر کے نہیں آنا مشورے میں، بلکہ اجتماعی طور پر لے کر کے آنا، ذمہ داروں سے گزار کر کے لانا، یعنی کہ چپ کے چپ کے لا کے رکھ دیا، یہ امت میں اور ساتھیوں میں توڑ کا سبب بنے گا۔ ایک صاحب یہ آگے اللہ کے نبی سے کہنے لگے، ہم جماعت میں ہیں اور سب پریشان ہیں، قحط پڑ گیا، کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں، آپ اجازت دے دیں جانوروں کو ذبح کر کے کھلا دیں۔ اللہ کے نبی نے کہا بہت اچھی بات ہے، اجازت دے دی۔ وہ جانور کو ذبح کرنے لگے، حضرت عمر نے ہاتھ پکڑ لیا کہ یہ کیا کر رہے، کہا کہ نہیں میں تو اللہ کے نبی سے اجازت لے کر کے آ گیا۔ تم اکیلے کیسے گئے مشورہ کرنے کے لیے بتاؤ، جب یہ امر سب سے متعلق تھا، اجتماعی امر تھا، تو آپ الگ کیسے گئے امیر کے پاس؟ اصول سکھلایا میں، آج ہمارا مزاج ہے الگ الگ جاتے ہیں، الگ الگ جاتے ہیں، وہ مشورے کی کوئی حیثیت ہی نہیں، کوئی عظمت ہی نہیں، یہ ایسے ہے جس طرح نماز تو ہو گئی اور اس کے بعد ہمیں اطمینان نہیں ہے نماز پہ، اب ہر آدمی اٹھ کر کے الگ الگ جا کر دوبارہ نماز پڑھنے لگے۔ آپ بتاؤ اجتماع جب بات نماز با جماعت کی کیا حیثیت رہے گی، ہر آدمی بعد میں الگ پڑھتا ہے نماز جا کر کے؟ کہا کہ چلو دوبارہ مشورہ کرتے، اور گئے اللہ کے نبی سے درخواست کی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اچھا تمہاری کیا رائے؟ حضرت عمر نے فرمایا میری تو رائے یہ کہ اس پورے لشکر میں جس کے پاس جو بھی توشہ ہے اسے اکٹھا کیا جائے، جمع کیا جائے، اور پھر اس کے بعد آپ دعا برکت کی دعا کر دیں اور پھر آپ سب میں تقسیم کر دیں، یہ میری رائے۔ اللہ کے نبی کو رائے بڑی پسند آئی حضرت عمر کی، چنانچہ سارے لشکر سے کہا جس کے پاس جو بھی ہے وہ سب کا سب لا کر کے ایک جگہ اکٹھا کر دے۔ اللہ کے نبی نے پھر اس میں دعا برکت کی دعا کی، پھر اس کے بعد کہا کہ سب اس میں سے لینا شروع کرو۔ کہتے ہیں کہ اتنی برکت ہوئی کہ سب نے اس میں سے لیا اور اپنی جھولی بھر لی، اپنے تھیلے بھر لیے، یہاں تک کہ بچ گیا اور اپنے آستین جو بڑے بڑے تھے اس آستین کے اندر بھی وہ گلا بھر لیا اور اسے سی لیا، تب بھی وہ بچہ کا بچہ رہ گیا۔ اتنی بڑی خیر اس مشورے کی برکت سے آئی، یہ اصل بنیادی۔ اور یہ ہمیشہ یاد رہے کہ جو آدمی میدان میں نہیں اترا اختلاف کر کے پہلے سے الگ ہو گیا، اس کا کوئی اس کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن جو میدانی ہے اور میدان میں اتر چکے، اترنے کے بعد اگر کام کرنے والے اگر آپس میں اختلاف کریں گے تو پھر ساری خیر جو آ چکی ہے وہ شر میں بدل جائے گی، جو فتح اتر چکی ہے وہ شکست میں بدل جائے گی، سارا میدان ہاتھ سے نکل جاوے گا۔ چاہے وہ ایک علاقے کے چند لوگوں کے آپس میں اختلاف ہو، اس کا اثر سارے علاقے پہ پڑتا ہے۔ یہ بدر احد کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھلایا دکھلایا کہ احد میں پہلے سے 300 کٹ گئے، کترا گئے، ان کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں ہوا، وہ الگ ہو گئے، میدان میں ہی نہیں اترے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی 700 کی اجتماعیت پر پورا میدان ان کے ہاتھ میں دے دیا، فتح دے دی۔ لیکن وہ جو 50 لوگوں کو کھڑا کیا تیر انداز، انہوں نے جبل الرباط میں ان سے کہہ دیا تھا صاف طور پر یہاں سے ہٹنا نہیں، ہلنا نہیں، یہیں پر جمے رہنا، چاہے ہم قتل کر دیا جائے، چاہے مال غنیمت کو ہم جمع کر، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے شکست ہو فتح ہو، حتیٰ کہ ہم قتل ہو گئے اور پرندے ہمارے اوپر بیٹھ کر کے ہمارے گوشت نوچ نوچ کے کھا رہے ہوں، تب بھی انہیں اڑانے کے لیے بھی نیچے اتر نہیں اترنا، وہی کھڑے رہنا اوپر۔ ہمیں آج اہمیت نہیں ان چیزوں کی، کام دیا ہوا ایک جگہ جم کے کام کرنا ہے اور پھر تقاضے کو پورا کرنا۔ لیکن ان میں اختلاف ہو گیا، جب دیکھا کہ فتح ہو گئی ہے، مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ اب تو حکم پورا ہو گیا، ہمیں اترنا چاہیے۔ فضیلت شیطان کا کام یہ ہے کہ جو مشورے سے طے شدہ امر ہوتا ہے اس کے مقابلے میں کوئی فضیلت کی چھوٹی سی چیز کو بڑی فضیلت دکھلا کر کے اس طے شدہ امر سے ساتھیوں کو بچھلا دیتا ہے، فضیلت والی چیزیں دکھلاتا ہے، یہ نہیں دکھلاتا اس وقت حکم کیا ہے، اس وقت مشورے سے طے شدہ چیز کیا ہے اس پر جمنا بڑی سے بڑی فضیلت کے مقابلے میں اہم چیز۔ نتیجہ یہ ہوا ان میں اختلاف ہوا، 10 رکے رہے، 40 نیچے اتر گئے، اس کے نتیجے میں سارا میدان شکست، جو فتح سارا میدان وہ کفار کے ہاتھ میں چلا گیا اور ساری فتح شکست میں بدل گئی، اور جو مدد اتر چکی تھی وہ مدد اللہ نے ان چند لوگوں کے اختلاف کی وجہ سے ساری جمع سے اٹھا دی اوپر، اور 70 بڑے بڑے صحابہ شہید ہو گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید کر دیے گئے۔ یہ بنیادی بات، جو میدان میں ہے ان کے درمیان اختلاف نہیں ہونے، رائے میں اختلاف کوئی بات نہیں، لیکن اس کے بعد سب مجتمع ہو جائے، ایک ہو جائے، اس طرح میں مشورہ کر۔ اور اسی طریقے سے ہماری بنیادی ذمہ داری اپنی مساجد کے 2 گشتوں کی پابندی کر، اپنی مساجد کی روزانہ، اپنے مساجد کی ہفتے میں 2 گشت کا اہتمام، ایک اپنی مسجد، دوسرا یاد رہے ہمیشہ کہ دونوں گشت مل کر ایک کام ہے، دونوں گشت مل کر ایک کام ہے، جو دوسرا گشت نہیں کر رہا اس کا تو پہلا گشت بھی نا کے برابر ہے، دوسرے گشت سے ہی پہلے گشت کی اہمیت اور عظمت پیدا ہوتی۔ ان گشتوں کے ذریعے سے اپنے محلے کے اور محلے میں رہنے والے ہر گھر ہر فرد کے اوپر 100% محنت کرنا مقصود اور مطلوب ہے۔ دن مقرر ہو گیا اور وقت مقرر، 2 نمازوں کے درمیان ایسا وقت فارغ کر لیا جس میں اکثر لوگ اپنے گھروں میں آسانی سے مل جائیں، اور پھر گشت کے آداب ہیں، اور گشت سے پہلے ہماری محنت ہونی چاہیے۔ گشت سے پہلے کیا محنت ہے؟ ہفتے بھر یہ دعوت چلائے کہ بھائی ہمارے یہاں گشت فلاں دن ہوتا ہے، آپ کو آنا ہے۔ گشت سے پہلے ہمارے کام کرنے والا عملہ اپنے ساتھیوں پر محنت کر کے، جن جن نے وعدہ کیا ہے کہ ہم پہلے گشت میں شریک ہوں گے، انہیں وصول کر کے لائے، اپنے گشت میں شریک کرے،
ہمارا مزاج یہ بن گیا ہم دس آدمی ہم گشت میں شریک ہو جائیں اتنا کافی ہے, آخر میں وہ دس بھی شریک نہیں ہوتے, بلکہ اب تو شریک گشتوں میں صرف ہوتے ہیں جن کے ذمے اعمال گشت ہوتے ہیں, اعلان ہے جس کے ذمے اور آداب گشت ہے, درمیانی باتیں اور عمومی باتیں جس کے ذمے یہ کام ہے وہ شریک ہوتے ہیں, باقی سمجھتے ہیں ہماری کوئی ضرورت نہیں. دوسرے گشت میں کون جائے گا؟ جس کے ذمے اعلان ہے اور گشت کے آداب ہیں اور درمیانی باتیں عمومی باتیں وہ جائیں گے, باقی کی ضرورت یہ بات نہیں ہے. چاہے ہمارے ذمے کوئی امر ہو چاہے ہمارے ذمے کوئی امر نہ ہو, گشت مکمل اول تا آخر مکمل اہتمام سے, عظمت سے, بڑے انتظار سے, ہفتے بھر انتظار کر کے عظمت کے ساتھ اس گشت میں شرکت کرنی چاہیے, یہ سوچ کر کے. سارے نبیوں کی سنت مشترکہ سنت ہے, دعوت کے کام میں ریڑھ کی ہڈی, ایک گشت ہی اصول آداب کے ساتھ ہم نے کر لیا, اللہ ہماری اور پوری انسانیت کی ہدایت کے فیصلے فرما دیں گے, اور ایک گشت کے اندر بے اصولی لاپرواہی غفلت ہو گئی تو پھر بقول حضرت جی مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے شاید دیر سے آنے والا عذاب جلد ہمارے سر پہ آ کے کھڑا ہو جائے, دیر سے آنے والا عذاب فوراً آ جائے. اس لیے ہماری گشت کا اپنی مسجد کے گشتوں کا اہتمام, اس میں 100% مسلیوں کو لانا, اسی طرح اپنے محلے کے جو کمزور مسجد اپنے محلے کی جو کمزور مسجد ہے اس کے اندر گشت کا اہتمام کرنا, اور اس کے اندر بھی اپنی پوری مسجدوار جماعت, اور وہ پوری مسجدوار جماعت محنت کر کے سارے مسلیوں کو لے جائے, اور پھر وہ پوری مسجدوار جماعت اپنے ارد گرد رہنے والے اپنے محلے کے نئے نئے لوگوں کو لے کر دوسرے گشت میں پہنچے. کامیاب ترین گشت وہ ہے کہ مسجدوار جماعت پوری پہنچے, تمام مسلیوں کو لے کر کے پہنچے, اور رہنے والے ایک ایک مسلمان ایمان والے کو لے کر دوسرے گشت میں پہنچے. اصل کامیاب گشت ہے, یہ کوئی گشت نہیں ہے کہ تین چار آدمی فرض کفایہ کے طور پر, جس طرح نماز جنازہ ہے جنازے کو اٹھانا ہے, چار آدمی نے اس کو فرض کفایہ سمجھ رکھا, فرض کفایہ دھوکا لگاؤ. حالانکہ علماء نے لکھا ہے کہ فرض کفایہ کا درجہ فرض عین سے بڑا ہوا ہے, فرض کفایہ کا درجہ فرض عین سے بڑا ہوا ہے. اب اپنے کام کرنے والے ساتھی بھی یہ سوچتے ہیں بھائی چند لوگ یہ کام کر لے کافی, نہیں بھائی بالکل نہیں, یہ تو گشت ہی نہیں ہوا, یہ اجتماعی کام ہے. پہلا گشت اجتماعی کام, دوسرا گشت اجتماعی کام, اس میں سارے مسلمانوں کو شریک ہونا, یعنی کہ تبلیغ والے اور وقت لگانے والے اور مسجدوار جماعت شریک ہوگی. ہر آدمی یہ نیت عزم ارادہ کرے کہ میں اپنے ساتھ پہلے گشت میں اور اپنے ساتھ دوسرے گشت میں کتنے لوگوں کو لے کر کے پہنچوں گا, نیت کرے, عزائم کرے, میں 10 کو لے کر پہنچوں گا, 50 کو لے کر پہنچوں گا, ہفتے بھر جب ملاقاتیں ہوا کرے, ہفتے بھر جو آبادی کی محنت ہوا کرے, ان کے سامنے جس طرح ہم چلے کی 4 مہینے کی دعوت رکھتے ہیں, گشت تشکیلیں کرتے ہیں, اسی کے ساتھ ان کی تشکیل کرنی ہے. بھائی ہمارے محلے میں پہلا گشت فلاں دن ہوتا ہے, آپ کو شریک ہونا ہے. بھائی ہمارے محلے کا دوسرا گشت ہماری مسجد کا فلاں محلے میں فلاں دن ہوتا ہے, اس میں شریک ہو. اب جن لوگوں نے پہلے گشت میں ارادہ کیا اس کے نام لکھ لو, جنہوں نے دوسرے گشت میں شرکت کے ارادے کیے ان کا نام لکھ کے رکھو, جنہوں نے دونوں گشت میں شرکت کے ارادے کیے ان کا نام لکھ لو, اور پھر گشتوں کے آنے سے پہلے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 1 دن پہلے بار بار جانا, یاد دلانا, اور ان کی خوشامدیں کر کر کے لے کر گشتوں میں پہنچنا, یہ ہے گشت سے پہلے گشت کی محنت. بے جان گشت ہے اگر آپ گشت سے پہلے گشت کی محنت نہیں کر رہے تو آپ کا یہ گشت بالکل بے جان. آپ کرتے کرتے کب اپنا گشت چھوڑ کے آپ خود بیٹھ جائیں گے, کبھی کچھ نہیں کہہ سکتے, آپ کا گشت بھی چھوڑ جائے گا ایک دن اگر آپ نے گشت کی محنت پہلے سے نہیں کری. ہر ایک کی بنیادی ذمہ داری پہلے گشت تو دوسرے گشت سے پہلے محنت کر کے لوگوں کو لے کر کے پہنچ, اور پھر دوسرے محلے میں گشت صرف یہ نہیں کہ گئے اور گشت کیا, ملاقاتیں کی اور درمیانی بات کری اور اس کے بعد بیان کر کے بڑی تیزی سے نکل کر کے آگے, نہیں, اہتمام ہونا چاہیے کہ اس محلے میں اعمال دعوت جم جائے. یہ دوسرا گشت اسی لیے تاکہ محلے کے اندر, حلقے کے اندر جتنی ہماری کمزور مسجدیں, ان تمام کمزور مسجدوں میں دوسرے گشتوں کے ذریعے سے 100% اعمال دعوت کو زندہ کرنا, آبادی کے عمل کو زندہ کرنا, اور پھر مسجدوں کو مضبوط کر کے اعمال مسجد کے ذریعے سے مسجدوں کے اطراف میں ہر گھر کے اندر اعمال دعوت کو قائم کرنا, پھر دوسرے گشت کے ذریعے ان کمزور مسجدوں سے نقد جماعتیں بنانا, سہروزہ کی چلے کی 4 مہینے کی, بیرون 5 مہینے کی, اور پھر مستورات کی جماعتیں نکالنا, اور مسجد کے اطراف میں ایسا ماحول بن جائے کہ ان گھروں کے اندر مستورات کے اعمال سارے قائم ہو جائیں, 5 اعمال کے ساتھ ہر گھر کے اندر اعمال دعوت زندہ ہو, ہفتہ واری تعلیم اس محلے میں زندہ ہو جائے, اور ان گھروں میں سے ہر گھر کے اندر ماں مستورات جماعتوں کے قیام کا سلسلہ شروع ہو جائے. جب یہ سارا کام ہو جائے تب کہا جاتا ہے دوسرا گشت صحیح رخ پر ہے آپ کا. اس کو کہتے ہیں دوسرا گشت, یہ تھوڑی گئے گشت کر کے آگے بیان کر کے آگے, یہ کوئی گشت نہیں, یہ تو پروگرام کر کر آیا آپ, ذرا یہ تو پروگرام کر کر آپ آئے, ایک ڈیلیگیشن ہے گئے پروگرام کے نمائندے اور پروگرام بیان کر کے واپس آ گئے, نہیں بالکل نہیں. گشت سے پہلے آپ کو اپنے محلے میں محنت کرنا سارے ساتھیوں کو وصول کرنے کے لیے, پھر باقاعدہ اہتمام کے ساتھ وہاں پہنچے, اور پھر وہاں پر بھی گشت سے پہلے تمام فکر تمام لوگوں کو
پرانوں کو نئے کو فکر مند کرنا بھائی, گشت کا دن ہے, گشت کا وقت ہے, آپ آئیں, آپ کا گشت ہے, ہم تو باہر سے آئے آپ کا ساتھ دینے کی. اور پھر گشت سب کچھ ہو گیا, اب اس کے بعد بھی اہتمام سے محلے والوں کو لے کر, امام اور مؤذن اور وہاں کے تمام کام کرنے والوں کو یا سارے نئے ان کو لے کر بیٹھنا, اور پھر اس کے بعد ان کا جو ہے مشورے کا وقت طے کرنا, اور پھر اس کے بعد ان کی ملاقاتوں کی ترتیب بنانا, ان کو آبادی کا عمل سمجھا کر کے اس پر ان کو ڈالنا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ روزانہ ان کے سیکھنے سکھانے کے حلقے مسجد میں, اور ان کے گھروں کے اندر پانچ اعمال کے ساتھ تعلیم کے حلقے, اور پھر ان کے اللہ کے راستے میں نقد نکلنے کی تشکیلیں, اور جو بھی نقد تیار ہو جائے اور ان کو لے جانے والا نہیں, ہمارا ساتھی اسی وقت نقد تیار ہو جاوے اور ان کی تین دن کی جماعت لے کر کے جاوے, یہ سارے کام کرنے دوسرے گشتوں میں جا کر کے ہماری بنیادی ذمہ داری. یعنی کہ تین مہینے کیا, چار مہینے کیا, ادھر کیا ادھر کیا, اور پھر ساتھی بعد میں نتیجہ یہ دیتے ہیں ہم تو 10 سال سے گشت کر رہے ہیں وہاں کچھ بھی نہیں ہو پا رہا, آپ نے کیا ہی نہیں گشت. اب تو دوسرے گشت میں جاتے, تین حصوں میں, تین ٹکڑیوں میں جماعت جاتی ہے, جن کا اعلان اور گشت کے آداب ہے وہ شروع میں جائیں گے, شروع میں واپس آ جاتے ہیں, اور جن کی درمیانی بات ہے وہ درمیان میں جائیں گے, درمیان میں آ جائیں گے, اور جن کی آخری بات ہے وہ صرف بیان کرنے کے لیے بالکل جو ہے ایک صاحب بالکل آخری درجے میں اعزازی اکرامی کام کرنے کے بیان کرنے کے لیے جاتے ہیں. یہ گشت ہے, تو گشت کے ساتھ کھلواڑ ہے, اس سے کبھی وجود میں نہیں آتا کام. ان مساجد کے اندر اعمال دعوت زندہ نہیں ہوتے, گھر گھر کے اندر اعمال ہدایت زندہ نہیں ہوتے. اس سے ہماری بنیادی ذمہ داری گشت کی, دوسرے گشت کی ایسی پابندی جس طرح پہلے گشت کی پابندی, اور دوسرے گشت کی ایسی محنت ہے جس طرح پہلے گشت کی محنت, اور جس طرح پہلے گشت کے ذریعے سے ہم یہ سارے اعمال اپنی مسجد میں زندہ کرنا چاہتے ہیں, اسی طرح دوسرے گشتوں کے ذریعے ہمارے اڑوسی پڑوسی جتنے محلے کی جتنی کمزور مسجدیں, ان سارے مسجدوں کا اعمال دعوت کے اعتبار سے اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا, اسے مضبوط کرنا, وہاں مسجدوار جماعت کو قائم کرنا کہ جو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر کے خود آبادی کا عمل کرے دن اور رات, اور خود تعلیم کے حلقے لگاویں, اور خود دو گشتوں کی پابندی ہو, اور بلکہ وہ اور کسی کمزور مسجدوں میں جا کے دوسرا گشت کریں, اس درجے پہ ان کو کھڑا کرنا, اور ان کی جماعت خود بنے چلے چار مہینے کی بیرون کی, اور پھر ان کے گھروں میں تعلیم زندہ ہو جائے, اور پھر وہ گھروں میں جماعتیں مسورات کی ٹھہرائیں, یہاں تک کہ شرائط پورا کر کے 25-25 مکان کے بیچ میں ہفتے واری تعلیم اس کمزور سے کمزور محلے میں زندہ کر دینا. آج یہ کرنے کو تیار نہیں, بلکہ ساتھی دوسرے گشت میں جاتے ہیں اور جذباتی بن کر کہتے ہیں یہاں کی خواتین کو بھی ہدایت مل جائے, چلو بیان کا سلسلہ شروع کرو, اور جا کر کے دوسرے گشتوں میں جا کے بیانات کرتے ہیں مستورات میں. مجاہدے والے سارے کام ایک طرف, اور جو سہولت اور آسانی والے کام یعنی بیانات کا سلسلہ ہے, ہماری بہت بڑی ذمہ داری. اس طرح ہمیں دو گشتوں کی پابندی بھائی کریں گے انشاءاللہ. ہاں, اور اسی طریقے سے ہماری ذمہ داری ہے ہر پرانے ساتھی کی ذمہ داری اپنی جماعت خود بنائے, اپنی جماعت خود بنائے. مہینے کا خروج ہو, سالانہ خروج ہو, مہینے کا خروج ہو یا پھر سالانہ خروج ہو, ہر پرانا ساتھی اپنی جماعت بنائے. اس سے نیچے کی ہماری کوئی بات نہیں. وہ وقت گزر گیا, ایک حلقے کی جماعت بن رہی ہے, ایک محلے کی جماعت بن رہی ہے, 10 مسجد کی جماعتیں بن رہی ہیں, وہ سارا وقت گزر چکا. اب ہماری کام کی حفاظت, کام کی ترقی, ہماری حفاظت, ہماری استقامت, ہماری ترقی صرف اور صرف ایک ہی چیز کے اندر ہے کہ ہم اپنی جماعت بنانے میں اپنی پوری طاقت لگائیں, کمزور نئے پرانے مل کر جماعت میں جایا کریں, ایک جماعت میں 2 سے 3 ساتھی پرانے ہوں اور محنت کر کے اپنی جماعت بنائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نئے پرانوں کی جوڑی بنا کر جماعتیں بھیجا کرتے تھے. نبیوں کے بعد افضل ترین شخص صدیق اکبر ایک جس جماعت میں, اسی جماعت میں اس زمانے کا سب سے بڑا ڈاکو جس کو ربیل کہا جاتا ہے, جو تنے تنہا قافلے کو لوٹ لیا کرتا تھا, ایسا ڈاکو عامر ربیل وہ بھی اسی جماعت میں. تمام نبیوں کے بعد افضل ترین شخص صدیق اکبر اس جماعت میں, اور اسی جماعت میں اس زمانے کا خطرناک ڈاکو عامر جن کو ربیل کہا جاتا ہے وہ بھی اسی جماعت میں. کیوں؟ اس لیے کہ جو پرانے ان کی ترقی ہو جاوے اور جو نئے ان کی تربیت ہو جاوے, جو پرانے ان کی ترقی. اب بے شمار مثالیں ملیں گی, عملی طور پر بھی ملے گا اور اللہ کے نبی کا حکم بھی ملے گا. اکسم سے, حضرت اکسم کو اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ تم دوسروں کے ساتھ اجنبی سے اجنبی لوگوں کے ساتھ اللہ کے راستے میں جایا کرو تاکہ تمہارے اخلاق اچھے ہو جائے. آج ہاں ہم پیالہ ہم نوالا اپنے مزاج والے, اپنے خیال والے, اپنے تعلقات والے اور ہماری پوری بات ماننے والے ایسے لوگوں کی جماعت خاموشی سے بناتے اور اللہ کے راستے میں نکل جاتے. بےچارے نئے نئے لوگ تڑپتے ترستے رہ جاتے, ہمیں بھی لے لو ہمیں بھی لے جاؤ. نہیں, ہماری جماعت بن چکی, ہمارے ٹکٹ بن چکے, ہم تو جا رہے. یہ کیسی جماعت ہے آپ کی؟ ہوائی جہاز میں بھی چلتے چلتے ٹکٹ مل رہا ہے, ریل گاڑی میں چلتے چلتے ٹکٹ مل رہا ہے. آپ کی جماعت میں ایک نئے بندے, ایک نیا سا نیا آدمی ہے, وہ آپ کی جماعت میں نہیں جا سکتا؟ نہیں بھائی, یہ کوئی بات نہیں, یہ تو امت کو توڑ رہے ہیں ہم. اجتماعی طور پر محنت ہونی چاہیے, اجتماعی طور پر تشکیلیں ہونی چاہیے. جب سارے اکٹھے ہو گئے مسجد کے اندر, اب دیکھنا چاہیے کتنے لوگ آ گئے, اب اس کے بعد لے جانے والے کتنے, اس حساب سے جماعتیں بن جاوے.
اب حالت یہ ہے کہ ایک صاحب لے جانے والے ان کی بنیاد پر جماعت بن رہی ہے، یہ طریقہ سراسر غلط ہے۔ لے جانے والے کی بنیاد پر جماعت نہیں بنتی بلکہ امت کی بنیاد پر جماعت بنتی ہے۔ امت ہی کتنے ہیں، افراد کتنے ہیں مسجد کے اطراف میں، ان سب کو نکالنا ہے، ان سب کی تشکیل کرو۔ اب تو تشکیل تک ہم روک دیتے ہیں، ایک تو تشکیل ہم کرتے نہیں اتر کے میدان۔ یاد رہے جب تک پرانے ذمہ دار میدان میں نہیں اتریں گے اللہ کی مدد یقیناً ان کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ اور سب سے مشکل اور سب سے اہم مرحلہ تشکیل اور وصولیہ بھی کہتا ہے۔ اللہ کے نبی خندق کے موقع پر خود اترے جب چٹان آ گئی اور آپ نے فرمایا انا نازل، میں اترتا ہوں میدان۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے قیس اور قطرہ کے فتح ہونے کی خوشخبریاں اور کنجیاں اللہ کے نبی کے حوالے وہیں پر کر دی۔ آج ہم میدان میں اتر کر کے تشکیل کرنا وصول کرنا اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ ہم صرف مشورے والے اور محنت کرنے والی اگلی جماعت نوجوانوں کی وہ وصولیاں بھی کریں گے، وہ محنت کریں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جب سے نبوت ملی تب سے لے کر آخر تک پھرتے رہے اور ہر ایک کی اپنی ذات سے دعوت دیتے رہے، تشکیل کرتے رہے، اپنے آپ کو تھکاتے رہے۔ ہم چند دن شروع میں تشکیلیں کرتے ہیں اور میدان میں اتر کر کے فرد فرد گھر گھر در در ٹھوکرے کھاتے ہیں، تشکیلیں کرتے ہیں، خوشامد کرتے ہیں، اور چند دن گزر گیا اب سمجھو ہمارا کام اور ڈیوٹی پوری ہو گئی۔ اب تو جماعت بن جائے مجھے خبر کر دینا، میں انشاءاللہ اپنا بیگ لے کر کے پہنچ جاؤں گا اپنی جماعت میں۔ آخر تک تشکیل، آخر تک وصولیہ بھی، آخر تک جماعت بندی ہماری ذمہ داری۔ ہر پرانا ساتھی اپنی جماعت بنا، محنت کر کے وصول کرے اور لے کر کے جاوے۔ ایک جماعت میں کم سے کم پرانے ساتھی، زیادہ زیادہ نئے ساتھی ہونے چاہیے، اور پھر اس کے بعد جماعت مضبوط ہے ماشاءاللہ تو بنجر بستیوں میں جانا لے کر کے تیسرے دن کی جماعت، جو مہینے کے جو 10 دن ہمارے ہیں، مہینے کے 10 دن اس کا مطالبہ ہے، اور آخری درجہ کوئی 3 دن دے رہا اسے بھی قبول کر لو۔ اب لے کر جماعت جاویں کہاں کہ ہمارے ضلع کے اطراف میں، ہمارے تحصیل، تحصیل کے اطراف میں، گاؤں، قصبے، دیہات، جہاں پر مسجد نہیں، جہاں مسلح نہیں، اور وہاں 2-4 ایمان والوں کے مکانات ہیں، وہاں آج تک دین کی بات پہنچی نہیں ہے۔ ہم اپنی جماعتوں کو لے کر وہاں جائیں گے، کہیں پر بھی ہم ٹھہر جائیں گے، چوپالوں میں ٹھہر جائیں گے، درخت کے نیچے ٹھہر جائیں گے، اور پھر اپنا کھاویں گے، ان کو بھی کھلاویں گے، تاکہ کسی طرح وہ 4 مکان اور 4 ایمان والے، ان تک اللہ کا تعارف ہو جائے، اللہ کا دین کا پیغام پہنچ جائے، اور وہ 100% کلیم نماز پر دین کے دائی بن جائے، اور وہ جہنم سے بچ کر جنت میں چلے جائے۔ یہ نہیں کہ جہاں پر استقبال ہے، جہاں پر نصرت ہے، جہاں پر مسجد کا ماحول ہے، جہاں پر خوب انتظامات ہیں وہاں جاویں گے، یہ تو تنظیمی مزاج ہے، یہ دعوت کا مزاج نہیں ہے۔ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرانے اپنے ساتھ حضرت زید بن حارثہ کو لے کر کہاں جا رہے ہیں؟ بنجر علاقے میں جا رہے ہیں، یعنی طائف جا رہے ہیں، جہاں پر ایسی تکلیف آپ کو پہنچائی گئی، شاید ہی کبھی کسی موقع پر آپ کو اتنی تکلیف پہنچے کہ چودھریوں نے، سرداروں نے بھی ٹھکرا دیا، اور جو نیچے لوگ تھے انہوں نے بھی ٹھکرا دیا، اور اس کے علاوہ کوئی اکرام نہیں، استقبال بھی نہیں، اور رہنے تک کی اجازت نہیں دی، اور پیچھے اوباش قسم کے لوگوں کو لگا دیا تاکہ جماعت ہی فوراً نکل جاتا۔ پتھر برسائے گئے، گالیاں دی گئی، برا بلا گیا، تالیاں پیٹی گئی، اور مذاق اڑایا جا رہا، اللہ کے نبی خون سے لہو لہان، دور تک ہوش تک نہیں۔ حضرت زید بن حارثہ فرماتے اللہ کے نبی کو ہوش تک نہیں تھا، بے ہوشی کے عالم میں، بالکل غشی کے عالم میں آپ جا رہے، نکلتے جا رہے، نکلتے جا رہے، دور تک وہ دوڑا رہے۔ آج ایسا ماحول نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے، استقبال کا ماحول، کام کی عظمت، کام کی محبت، کام کرنے والوں کی محبت، اور بھلی نظر سے دیکھنے کا مزاج، پھر بھی ہمارا مزاج یہ کہ ہمیں اس طرح بنجر بستیوں میں جانے کو تیار ہیں۔ جتنے پرانے ہیں اگر اپنی ترقی چاہتے ہیں اور پھر ہدایت اپنی اور امت کی چاہتے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے اپنی جماعت عمومی بنانا اور پابندی کے ساتھ مہینے کا وقت لگانا، اور تیسرے نئے نئے ساتھیوں کو لے کر کے جانا، اور چوتھے نمبر پر ایسے بنجر ماحول اور بنجر بستیوں میں جانا جہاں پر کوئی استقبال بھی، کوئی نصرت نہیں، اور جا کر خود پکانا، کھلانا، اور پھر وہاں والوں کو لے کر مسجد میں لا کر ان کو کلمہ سکھلانا، نماز سکھلانا، اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کو وہاں کی مسجدوار جماعت پر بٹھانا، ان کی مسجدوار جماعت قائم کرنا، ان کے ملاقاتیں شروع ہو جائے، ان کے روزانہ کے مشورے شروع ہو جائے، اور ان کی پہلا گش اور دوسرا گش ان کا شروع ہو جائے، اور ان کی بھی نقد جماعتیں بنے، اور جو بن جاوے نقد انہیں لے کر ہمارے ساتھی جاوے اللہ کے راستے میں۔ آج ہمارا یہ بھی مزاج بن گیا، ہم اپنی جماعت کے ساتھ جائیں گے، اپنی مسجد کے ساتھ جائیں گے، لیکن دوسرے محلہ جو دوسرا گشت ہوتا ہے وہاں کی کوئی جماعت بن جائے ان کو لے کے جانے کے لیے ہماری طبیعتیں آمادہ نہیں ہوتی، اور جن گاؤں دیہاتوں میں ہم 3 دن کی 10 دن کی جماعتیں لگاتے ہیں وہاں سے جماعتیں بن گئی، انہیں لے جانے والا کوئی نہیں، اور ہم بھی جانے کو ان کے ساتھ تیار نہیں۔ اس وجہ سے جماعتیں جا رہی ہیں، کام وجود میں نہیں آ رہا، کام جم نہیں رہا۔ اگر دوسرا گشت صحیح ہو جائے تو ہمارے حلقے کی تمام کمزور مسجدوں میں انشاءاللہ اعمال دعوت زندہ ہو کر تمام افراد امت کو اللہ تعالی ہدایت دے، اور ہمارے 3 دن کا اور 10 دن کا رخ اگر صحیح ہو جاوے اور ہم صحیح طور پر اپنی محنت کر کے جماعت لے جاوے اور بنجر بستیوں میں جا کر گاؤں دیہاتوں میں پڑھ کر کے مسلسل ہم محنت کریں، اللہ کی ذات عالی سے امید ہے کہ جتنی بنجر بستیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں، ارتداد تک کے لوگ پہنچ چکے ہیں، کلیم نماز کے لالے پڑے ہوئے ہیں، بے پردگی بے عام ہوتی جا رہی، ایسے گاؤں دیہاتوں کے اندر جا جا کے اگر ہماری جماعتیں کے پڑھ کے کام کریں،
مہینے مہینے میں ایک سے دو سال کے اندر یہ ساری بنجر بستیوں میں اللہ کا دین پہنچ جائے گا اور اللہ کا تعارف ہو جائے گا, دین کا تعارف ہو جائے گا. ابھی تک ایسے حالات ہیں کہ 100-200 کلومیٹر آپ دلی کے اطراف میں چلے جائیں, آئے دن جماعت آ کے کارگزاری سناتی ہے, ابھی تک جنازوں کو بنا نماز جنازہ کے دفن کیا جا رہا ہے. یہ امت کی حالت, گھر گھر کے اندر معبودان باطل کے اثرات, گھر گھر کے اندر معبودان باطل کے اثرات. چلے چار مہینے لگائے ہوئے گھروں کے اندر جو ہے معبودان باطل اور تمام منکرات بھرے ہوئے. اس کا نتیجہ یہ کہ ہماری جماعتیں رخ پر نہیں جا رہی اور تسلسل کے ساتھ نہیں جا رہی جماعتیں ہماری. ایک تو صحیح رخ پر جانا, بنجر بستیوں میں جماعتیں بنا کر لے کر کے جانا, اور کیونکہ اللہ کے نبی ایسی مضبوط صحابہ کو بنجر بستیوں میں بھیج رہے ہیں. حضرت یمن میں کس کو بھیجا کہ مضبوط مضبوط ساتھیوں کو بھیجا, حضرت علی کو بھیجا, حضرت خالد بن ولید کو بھیجا, حضرت معاذ بن جبل کو بھیجا, حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو بھیجا, حضرت عمار بن حضرت ابو موسیٰ اشعری کو بھیجا. یہ سارے بڑے بڑے علماء صحابہ ہیں, انہیں یمن کے سب سے بنجر بٹی پہ مسلسل بھیجا, جس کے نتیجے میں وہ سارے دیمان میں داخل ہو گئے. نجران بنجر کے علاقہ وہاں حضرت خالد بن ولید کو بھیجا, انہوں نے جاتی محنت شروع کری اور صبح سے لے کے شام تک گشت کے نتیجے میں سارے کے سارے دین میں داخل ہو گئے. قبیلے دوس کی طرف حضرت طفیل بن عامر دوسی کو بھیجا, وہ جا کر محنت کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے اور کسی اجتماع میں شریک نے 15 سال گزر گئے, بدر گزر گیا, احد گزر گیا اور تبو اور خندق بھی گزر گیا, اور اس کے بعد خیبر کے موقع پہ 80 گھرانے کو نقد تشکیل کر کے لے کے حضور کی خدمت میں حاضر ہو رہے. ہم نے 15 سال میں 15 بستیاں اٹھا دی, 15 سال میں 15 گاؤں میں پاؤں کو کام کو جمع دیا, وہاں چلے چار مہینے والے تیار کیے, وہاں مسجدوں کے اندر عمال دعوت کو زندہ کیا, گھر گھر کے اندر عمال دعوت زندہ ہوئے اور وہاں سے مسورات کی جماعتیں بنی, ان بستیوں کے اندر ہفتہ واری تعلیم وجود میں آئی. یہ سوچنے کی چیز, پھر ہمارا سہروزہ کہاں لگ رہا, ہمارا عشرہ کہاں لگ رہا مہینے کا. ہر ایک کا ہفتہ متعین ہونا چاہیے اور اس ہفتے سے پہلے 27 دن تک محنت کرنی چاہیے, اور محنت کر کے خود محنت کر کے وصول کر کے اور نئے نئے ساتھیوں کو لے کر پھر ان بنجر بستیوں میں جانا چاہیے, اپنا قیام اپنا طعام اور ساری تکالیف برداشت کر کے کام کو جمانا. اللہ کے نبی نے اسی پر سارے صحابہ کو اٹھایا. زمام بن ثعلبہ گئے اپنے قوم قبیلے کے پاس داعی بن کر کے, اور صبح سے لے کے شام تک دعوت دینے کے نتیجے میں سارے کے سارے دین میں داخل ہو. ایک ایک صحابی, اللہ کے نبی کی آپ سیرت اٹھا کے دیکھیں, ایک ایک صحابی کو ایک ایک علاقے کا ذمہ دار بنا دیا. ایک صحابی اپنے پورے علاقے والوں کو دعوت دینے کے لیے کافی ہو جاتے. ابو مسعود ثقفی وہ دین میں داخل ہوئے اور اس کے بعد گئے اپنے ثقیف اپنے قبیلے کے پاس, یہ کہہ کر کے میں ان کے نزدیک تو ان کی کنواری لڑکیوں سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ, میری ہر بات مانیں گے جان قربان کر دیں گے. اور وہ گئے اور جیسے انہوں نے دعوت دی ایک ہی وقت میں ان کو سب نے مل کے شہید کر دیا. ایک ایک صحابی گھال لیا. جو صحابی دین میں داخل ہوتے کلمہ پڑھ کے وہ فوراً داعی بنتے اور تشکیل کرنے والے وصول کرنے والے. صدیق اکبر دائی بنے اور تشکیل کری وصول کر کے لے, 2 دن کے اندر اندر اکثر عشر مبشرہ دین میں داخل ہو گئے. ایسا داعیانہ مزاج, ایسا تشکیلانہ مزاج, ایسے وصولی کا مزاج ایک ایک صحابی کا بن چکا تھا. ہمارا مزاج ہے بدل بدل کے امیر بن کے جانا چاہیے ان جماعتوں کے اندر. یہ نہیں کہ ایک جماعت میں ایک پرانا ساتھی ہے 10 سال سے وہی امیر بن رہا ہے, یہ طریقہ یہ نبوت کا طریقہ نہیں ہے, یہ مزاج دعوت نہیں ہے, مزاج نبوت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح حضرت ابو بکر عمر کو تیار کیا کہ وہ امیر بن کے جا سکتے ہیں, اس طرح معمولی درجے اور کم عمر لوگوں کو بھی ایسی صلاحیت کے اعتبار سے تیار کیا کہ اس جماعت میں اگر 17 سال کے حضرت ابو بکر عمر مامور اور ان کے امیر حضرت اسامہ بھی, ان کے امیر کون بن کے جا رہے, حضرت اسامہ امیر بن کے جا رہے. لوگوں کو اعتراض ہوا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ اور ان کے والد حضرت زید بن حارثہ یہ دونوں ہی امیر بننے کے لائق ہیں, تم نے آج ان کی عمارت پہ اشکال کیا, اس سے پہلے ان کے والد کی عمارت پہ اشکال کیا. آدم سازی کا کام ہے, جس طرح 1 سال کے اندر ہم نے 100 آدمی کے 3 دن یا 10 دن لگوا دیے, جس طرح مامور تیار کرنے ہیں اسی طرح ہماری ذمہ داری امیر بھی تیار کرنا, امیر بھی تیار کرنا آپ کی ذمہ داری, کام کو لے کے چلنے والے جماعتیں چلانے والے ساتھی تیار کرنا. 1 سال کے اندر ہماری ذمہ داری ہے کہ ایک مسجد سے ایک جماعت بن رہی, 4 جماعت بنے, ہر ہفتے جماعتیں بنے. کیسے بنے؟ ایک مسجد سے 4 گاؤں کے تقاضے پورے ہو رہے ہو, ایک مسجد کے ذریعے سے دوسرا گشت جب ہو تو 4-4 مسجدوں میں ایک وقت میں دوسرا گشت ہو رہا ہے اور جا کر کے وہاں سے کام کو اٹھایا جا رہا ہے, ساتھی بڑھتے جا رہے ہیں, کام تقاضا پھیلتا جا رہا ہے اور ساتھیوں پہ ہم تقاضے ڈالتے جا رہے ہیں. ایک ہی جماعت ہے, وہی نکلتی ہے مہینے میں ایک مرتبہ, وہی جاتی ہے دوسرے گشت کے لیے. کیسے کام پورا ہوگا, کیسے تقاضے پورے ہوں گے, لوگ 100% کلیمہ نماز پر کیسے آئیں گے. داعی بننا اور پھر ملکوں میں جا کے تقاضا پورا کرنا بہت آگے کی بات, ان تمام مسجدوں کے اطراف میں رہنے والوں کا کلمہ سی ہو جائے, نماز سی ہو جائے, یہی بہت بڑی بات. اگر ہم ایک ہی جماعت لے کے چلتے رہے, 10 سال ہو گئے اس مسجد سے ایک ہی جماعت جاری, 10 سال ہو گئے اس مسجد سے ایک جماعت, کیا اللہ کے نبی نے یہ ترتیب قائم کی؟
آپ کے یہاں تو دن بدن ایسی ترقی ہوئی کہ ایک ایک وقت میں ہزاروں کی جماعت اللہ کے راستے میں نکل رہی مدینہ طیبہ سے, اور ملک کے تمام اطراف میں ایک وقت میں, یہاں تک کہ مدینہ طیبہ کو سارے جوانوں سے خالی کر دیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک وقت میں مدینہ طیبہ سے سارے جوانوں کو خالی کر دیا. ملکوں کے تقاضے مسجد نبوی سے پورے ہو رہے, اندرون کے تقاضے مسجد نبوی سے پورے ہو رہے, اور علماء کے تقاضے مسجد نبوی سے پورے ہو رہے. اگر تقاضا آ گیا کہ وہاں پر لوگ دین میں داخل ہو چکے اور وہاں والوں کو کلمہ نماز صحیح سے نہیں آتا ہے, ان کو فرائض اور شرائع اسلام کی تعلیم دینی, سنتوں کی تعلیم دینی, دین کی سمجھ پیدا کرنی, خط آ رہا ہے حضرت عمر کے پاس, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فوراً علماء صحابہ کی جماعت بنا کر کے ملکوں کے بنجر بنجر علاقوں میں بھیج رہے, اور وہ علماء صحابہ وہاں جا کر ایسا کام کرتے ہیں اور ایسی مسجدوار جماعت قائم کرتے ہیں کہ صبح سے لے کے شام تک ہزار ہزار لوگ مسجدوں کے اندر دین سیکھ رہے, ایمان سیکھ رہے, قرآن سیکھ رہے, اور یہاں تک انہوں نے دین سکھلاتے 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 اپنی قبریں ان ملکوں کے اندر بنا لی. یہ اصل کام ہے. تو ایک ہماری بنیادی ذمہ داری, 10 دن جو لگا رہے بہت آسان بات ہے, لگاتار 10 دن لگا سکتے ہیں, یا پھر کم سے کم یہ کہ وہ 10 دن کے اندر ہر ہفتے اپنی جماعت بنائے اور 3 گاؤں میں لے جا کر کے محنت کرے, اور اسی میں سے اپنے جو دوسرے تقاضے اسے بھی پورا کرے. 8 گھنٹے ہم لگا رہے ہیں, ان 8 گھنٹوں کے اندر اپنی مسجد کے تقاضے مقدم ہیں, اسے پورا کرتے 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 اپنے اڑوس پڑوس کے جو بھی حلقے کے تقاضے اسے بھی پورا کرنا. یعنی کہ 8 گھنٹے مشورے میں نکل کے 2.5 گھنٹے محنت کے لیے. آج مشورے زیادہ ہو رہے, محنت کم, مشورے جوڑ اجتماعات یہ زیادہ جو کام کا کوئی جز نہیں ہے, اور محنت ہر فرد امت پر کرنی ہے وہ ختم. مشورے لمبے ہوتے جا رہے, بڑھتے بھی جا رہے, لمبے بھی ہوتے جا رہے, مشورے بڑھتے بھی جا رہے, لمبے بھی ہوتے جا رہے, مشورے سے فرصت ہی نہیں, ایک مشورے کے بعد اگلا مشورے کے لیے ٹائم نہیں, بیچ میں کوئی کام ہی نہیں. جب آپ کام نہیں کر رہے, تقاضے پورے نہیں کر رہے, تو آپ کون سے تقاضے لے کر مشورے میں آ رہے؟ مشورہ برائے مشورہ ہے, مشورہ تو کام کے لیے. اب ساتھی کہتے کیا کام کرنا, مشورے میں آ کے پوچھتے کیا کام کرنا, یہ وہی پوچھے گا جو کام کیے بغیر آ رہا. مشورہ یہ کام کے لیے, مشورہ کس کے لیے؟ یہ تو کام کے لیے. اس لیے ہماری بنیادی ذمہ داری. اسی طرح میرے بھائی دوستو بزرگو, ہماری بنیادی ذمہ داری, حضرت مولانا الیاس یوسف فرمایا کرتے تھے ہر سال, مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ہر سال جب تک یہ امت اللہ کے راستے میں 4 مہینے لگانے کو اپنی زندگی کا جز نہیں بنائے گی, اس وقت تک ایمان کی حلاوت ہم محسوس نہیں کر سکتے, ایمان کی چاشنی محسوس نہیں کرتے. حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہر صحابی کے کھاتے میں سال کے 6 مہینے اللہ کے راستے میں آیا کر, ہر صحابی سالانہ 6 مہینے اللہ کے راستے میں. اس لیے ہمارے یہاں ہر ایک کی 6-6 مہینے کی دعوت, فاصلے سے کہ 4 مہینے پہلے لگا لیں, فاصلہ کریں, پھر اس کے بعد 2 مہینے, اور پرانوں کا اللہ کے راستے میں نکلنے میں تاخیر کرنا یہ تو اللہ کے عذاب کا یقینی سبب. کسی صحابی کی کسی لغزش پر اتنی ناراضگی نہیں ملتی دور نبوت میں اللہ رسول کی طرف سے جتنا کہ اللہ کے راستے میں نکلنے میں تاخیر کرنے پر اللہ کی طرف سے, اللہ کے رسول کی طرف سے ناراضگی ملتی. کہ نہ زنا کیا اور نہ ان سے چوری ہوئی, نہ ڈکیتی ہوئی, کچھ نہیں ہوا, پھر بھی 50 دن تک سلام کلام تعلقات بند, بیویوں کو بھی علیحدہ ہونے کا حکم دے دیا گا, صرف اس وجہ سے کہ یہ بتلا دیا جائے قیامت تک کہ اس امت کا اللہ کے راستے میں نکلنے میں تاخیر کرنا کتنا سنگین گناہ ہے, کتنا بڑا جرم عظیم ہے, اس کے اثرات پورے عالم میں پڑتے ہیں. ایک صحابی کا 1 سال کا خروج چھوٹ گیا, اس پر وہ اپنے اوپر ملامت کرتے جا رہے کہ امیر نیا اور پرانا اس سے کیا لینا دینا, مجھے تو نکلنا چاہیے اللہ کے راستے میں. زخمی ہو اور صحت مند ہو اور مشغول ہو فارغ ہو, مولانا یوسف فرمایا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ حضرات صحابہ کو مشغولی اور سیزن کے زمانے میں چھوڑ چھوڑ کر کے نکالنے کا عادی بنایا. تبوک کا موسم بالکل عین سیزن کا موسم ہے, اور کھجورے کا سیزن ہے جس پر پورے سال کے زندگی گزارنے کا دار و مدار ہے, اور کہہ دیا کہ بھائی آپ کو اللہ کے راستے میں نکلنا. احد میں سب کے سب شریک ہوئے, واپس آئے سارے زخمی, اور یہ کہہ دیا کہ جتنے زخمی تھکے ہوئے انہیں کو اب ہمراہ الاسد جانا ہے, اور صحت مند لوگوں کو اور جو شریک نہیں تھے احد میں ان کو جانے کی اجازت نہیں. سارے زخمی ہمراہ الاسد کے لیے نکل گئے. 2 بھائی تھے, کہتے ہیں کہ دونوں زخمی تھے, کم زخمی ایک زیادہ زخمی. اب جب انہیں حکم ملا, ان کے پاس سواری بھی نہیں, تو دونوں ایک دوسرے کو گود میں اٹھاتے اٹھاتے بدل بدل کر کے ہمراہ الاسد تک پہنچ گئے. پوری زخمیوں کی تشکیل, یہ بنیادی ذمہ داری. اس دعوت کا قوام اللہ کے راستے کا نفر, دعوت کا قوام اللہ کے راستے کا نفر جس طریقے سے نماز کے بغیر دین کا تصور نہیں کر سکتے, اسی طریقے سے اللہ کے راستے کی نقل حرکت کے بغیر ہم دعوت کا تصور نہیں کر سکتے. یہ ارتداد کو ختم کرنے اور جہالتوں کو ختم کرنے کا بنیادی یقینی سبب.
اور اللہ کے راستے میں پیدل نکلنا دعوت کی اہم ترین سنت ہے. یہ نہیں کہ یہ غریبوں کی ترتیب ہے بلکہ یہ تو انبیاء کی ترتیب, انبیاء کی سنت ہے, حضرات صحابہ کی سنت. اچھی اچھی سواریوں کے ہوتے ہوئے حضرات صحابہ پیدل چلتے تھے. پیدل چلنا یہی تمام فتنوں کو ختم کرنے کا سبب, اور اللہ کے راستے میں نکلنے میں تیزی دکھلانا یہ امت کے اجتماعی فتنوں کے ختم ہونے کا سبب. بتاؤ صحابہ کی جماعت اللہ کے راستے میں, اور ذرا سا فراغت کا وقت مل گیا تو صحابہ میں تھوڑا سا اختلاف ہو گیا اور منافقین نے توڑ پیدا کرنے کی کوشش کری, اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کری. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پیدل چلایا چلایا چلایا, اتنا چلایا کہ ڈیڑھ دن تک چلایا, اور ایک جگہ پڑاؤ کا جب وقت آیا تو صحابہ اپنی اپنی سواریوں سے نیچے گر گئے, اترنے کا بھی موقع نہیں مل پائے, اور ایسے سوئے کہ تہجد کی فجر کی نماز چھوٹ گئی. آپ بتائیں کہ جب حضرات صحابہ وہ بھی اللہ کے راستے میں, اگر ذرا سا وقت فارغ کا مل رہا ہے ان میں شیطان گھس کر کے اگر اختلاف پیدا کر سکتا ہے تو جو امت اللہ کے راستے کی نقل حرکت کو چھوڑ دے تو امت ان کو فتنے میں کتنا مبتلا کرے گی. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا, بعض لوگوں نے کہا کہ اللہ کے راستے میں نکلنا فتنے سے خالی نہیں, اللہ کے راستے میں نہیں نکلنا چاہیے, اب تو فتنوں کا دور ہے, اب تو مسجد کے کونے سنبھالو, اللہ اللہ کرتے رہو. یہ بعض لوگوں نے سوچا, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت اتار دی, الا فی الفتنۃ سقطوا, یہی لوگ ہیں جو فتنے میں مبتلا ہو رہے ہیں جو اللہ کے راستے کو چھوڑ دیا. اللہ نے صاف قیامت تک بتلا دیا اللہ کے راستے کی نقل حرکت کو چھوڑنا ہی فتنے میں مبتلا ہونا, ساری فتنوں کی جڑ بنیاد اللہ کے راستے کی نقل حرکت کو چھوڑ دینا, اللہ کے راستے کی نقل حرکت چھوڑ دینا یہ دلوں پر مہر لگ جانے کا سبب. اللہ کے راستے میں جانا نہ جانا اور گھر مقام پر رہ جانا یہ دلوں پر مہر لگ جانے کا سبب, جس سے نفع بھی نہیں سمجھ میں آئے گا اور نہ نکلنے کے نقصانات بھی سمجھ میں نہ آئیں. رضوا بأن یکونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. حضرات صحابہ ہمیشہ اللہ کے راستے میں تقاضوں پر نکلا کرتے تھے, جب تقاضے پہ نکلتے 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 گھر کے اندر فقر و فاقے آ گئے اور گھروں کے اندر چولہے بجھ گئے تو انہوں نے یہ سوچا اب تو دین کے بڑے انصار اور مددگار تیار ہو چکے, اب ہمیں تھوڑا سا اپنے کاروبار کھیتی باڑی کاروبار کو ٹھیک کر لینا چاہیے اور اپنے مقام پر رہ کے خرچ کریں گے, اپنے مقام پر رہ کر مسجد کے اعمال کریں گے, اپنے مقام پر رہ کر اعمال دعوت کریں گے, آنے والوں کی خوب نصرت کریں گے, لیکن چھ مہینے اللہ کے راستے میں نہیں نکلیں گے. یہ مشورہ انصار مدینہ یہاں کر رہے ہیں, ادھر اللہ کی طرف سے آیت اتر گئی کہ وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التعلقہ, کہ اللہ کے راستے میں نکل کر خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو, گویا کہ اپنے مقام پر اعمال دعوت کے ساتھ رک جانے کو اللہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے سے تعبیر فرما رہے, اپنے مقام پہ رہ جانا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا, یہ ہماری بنیادی ذمہ داری. اس لیے پرانے نکل رہے اور نئے بھی نکل رہے یہ ترقی کی علامت, اور نئے نکل رہے اور پرانے بیٹھ رہے یہ تنزلی کی علامت ہے. کام پیچھے کی طرف جا رہا, کس کی طرف جا رہا, کام پیچھے کی طرف جا رہا. اس لیے ہر سال کے چار مہینے, اور پھر ملکوں میں جانا, اور ملکوں میں جانے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے مال کے اعتبار سے, زبان کے اعتبار سے, ڈگریوں کے اعتبار سے, ملکوں میں جانے کی اصل استعداد اللہ نے ہر ایک کو دی ہے. وہ کیا وقت دے رکھا اللہ رب العزت, جسمانی طاقت اللہ تعالیٰ نے دی ہے, جذبات اللہ تعالیٰ نے دیے. ہم حضرات صحابہ کی طرح نیت کریں گے اللہ رب العزت ہمیں ملکوں میں لے جائیں. زبان کی تو حالت یہ کہ اگر آپ کسی ملک میں جانے کا ارادہ پکا کر لیں تو رات سے لے کے صبح تک آپ سو کے سکھلائیں گے نہیں, بس آپ سو کے صبح اٹھیے, نیت پکے اور ارادے آپ کے پکے اس ملک میں جانے کے, اللہ تعالیٰ اس ملک کی بولی آپ کو سکھلا دیں گے, اتنا آسان کام. عیسیٰ علیہ السلام نے چھ حواریوں کو چھ ملک کا رخ دیا اور ان میں سے بعض لوگوں نے جانے سے انکار کر دیا, دور کا ہے زبان بھی نہیں جانتے. عیسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے تو صبح اٹھنے سے پہلے ان چھ کے چھ لوگوں کو ان چھ علاقوں کی زبان اللہ تعالیٰ نے سکھلا دی, سب بولنے لگے زبان. اتنا حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ رکشے والوں کی بھی تشکیل کرو, امریکہ جانا کوئی بڑی بات نہیں, اور ہمارے حضرت بار بار فرماتے ملکوں کو ممالک کو پورے عالم کو اپنا آنگن سمجھو, اس سے زیادہ دوری نہیں ہے, بس اپنا آنگن ہے, اپنے پڑوس کی گلی ہے, نکلنا ہے ملکوں میں جانا, ملکوں کے تقاضے آ رہے اور ملک جانا بھی ہے, اور جو ملک بند ہے انہیں کھولنے کی فکر کرنا. حضرات صحابہ ایک ایک ملک کو فتح کرنے کے لیے دو دو سال گزار دیا کرتے تھے. ہماری بنیادی ذمہ داری اللہ کے راستے کے خروج کا اہتمام کرنا, ترتیب سے بھی نکلنا, تقاضوں پر نکلنا, جب تقاضا جب آواز لگ جائے فوراً. بڑا یوں فرمایا کرتے تھے کہ جس طرح اذان کی آواز پر سارے ضرورتوں کو حاجتوں کو پورا کر کے فوراً نکلنا مسجد کی طرف, ایسے ہی اللہ کے راستے میں نکلنے کی آواز لگتے ہی فوراً ہمیں اللہ کے راستے میں نکلنا چاہیے, تمام اسباب کو ظاہری نقشوں کو چھوڑ چھوڑ کر کے نکلنا. بنیادی ذمہ داری.
اور اسی طرح میرے بھائیو دوستو بزرگو ہماری بنیادی ذمہ داری ہر تیسرے مہینے میں اہتمام کے ساتھ مستورات کو لے کر تین دن، جس طرح مردوں میں دو مہینے پابندی سے سہ روزہ ہے اسی طریقے سے تیسرا مہینہ عظیمت والا ہے اور مستورات کو ساتھ لے کر کے لگانے کا ہے. جس طرح ہم دو مہینے مردوں میں تین دن نہ لگانے کو اپنے لیے موجب عذاب سمجھتے ہیں، اسی طرح تیسرے مہینے ماہ مستورات سے روزہ نہ لگانا یہ ڈبل موجب عذاب ہے. سال کا عشرہ یا سال کا چلہ چار مہینہ یا بیرون لگ گیا ہے، ابھی ہماری ذمہ داری پوری نہیں ہوئی بلکہ اس سال کے ختم ہونے سے پہلے پہلے مجھے اپنی گھر والی کو لے کر دس دن ہر حال میں لگانا. دو سال پابندی سے میرے مردوں میں لگ گیا، اب تیسرا سال آ گیا، ہر حال میں مجھے تیسرے سال میں اللہ کے راستے میں اپنی گھر والی کو لے کر لگانا، یہ سب سے بڑا اہم ترین میرا تقاضا ہے. اور اسی طریقے سے میرے بھائیوں دوستو بزرگوں ہماری ذمہ داری ان مساجد کے کام کو مضبوط اور پختہ کرنے کے لیے ماہانہ جوڑ کا اہتمام کرنا ہے. 10 مسجدیں 12 مسجدیں 8 مسجدیں ان کا حلقہ بنانا ہے اور پھر اس کے بعد اہتمام کے ساتھ ماہانہ جوڑ کر، ان ماہانہ جوڑ کے اندر کوئی کھانے کا نظم نہیں ہے، اور ان ماہانہ جوڑ یہ ماہانہ جوڑ مساجد کے اعمال کو پختہ اور مساجد کے اعمال کو مضبوط کرنے کے لیے، جتنی کمی کمزوری ہے مساجد کے اندر اسے دور کرنے کے لیے، کس طرح ہر مسجد کے اندر 5 اعمال اور ہر مسجد کے اندر مسجدوار جماعت اور آبادی کا عمل شروع ہو جائے اس مقصد سے، اور کمزور اور مضبوط مسجدوں کی جوڑیاں بنانا، ترتیب قائم کرنا تاکہ یہ مضبوط مسجد والے کمزور مسجدوں کی ذمہ داری لے کے اس کو وہاں پر عمل دعوت کو زندہ کرے. 4 بنیادی عمل، ایک مساجد کی حاضری لینی ہے اور پھر اس کے بعد کارگزاری لینی ہے. اعمال کے اعتبار سے آپ نے پچھلے مہینے جو عزائم کیے، خروج کے اعتبار سے، مقامی کام کے اعتبار سے، مستورات کی محنت کے اعتبار سے، آبادی کی محنت کے اعتبار سے آپ نے وہ تقاضے کتنے پورے کیے اس کی کارگزاری، اور تیسرے کارگزاری کی روشنی میں ہمیں عزائم کرانے ترغیب دے کر کے کہ آئندہ ایک مہینے تک اور آئندہ ہم اپنی مساجد کے اعتبار سے کیا عزائم کرتے ہیں، اور خروج کے اعتبار سے، جماعتوں کے اعتبار سے ہمارے کیا عزائم ہیں، مستورات کے اعتبار سے ہمارے کیا عزائم، اور پھر چوتھے حیات الصحابہ. یہ 4 بنیادی عمل. اسی طرح میرے بھائیو دوستو بزرگو ہماری اہم ترین ذمہ داری شب گزاریوں کی پابندی کرنا. شب گزاریوں کے اندر اہتمام کے ساتھ جتنی مسجدوں کی وہ شب گزاری ہے، جس طرح ماہانہ حلقے کا جوڑ ہوتا ہے 10 مسجدوں کا، اس میں ساری مسجدیں آنی چاہیے. اس طرح اگر 50 مسجد کی شب گزاری ہے، 50 مسجد کے تمام کام کرنے والے، تمام 50 مسجدوں کے سارے مصلی، تمام 50 مسجد کے اطراف میں رہنے والے ہر ایمان والے کو لے کر شب گزاری ہے. یہ تھوڑی کہ صرف تبلیغ والوں کی شب گزاری، نئے سے نئے لوگوں کو ماحول میں لے کر کے آنا، اپنے ساتھ تشکیل کر کے ہر آدمی مسجدوار جماعت 10 میں سے ہر آدمی اپنے ساتھ 20-25 کو لے کر کے پہنچے شب گزاری میں، جو جتنا وقت دے دے. اعلیٰ درجے کی بات ہماری یہ کہ اثر سے لے کے اشراق تک قیام کرنا ہے، قیام تام کے ساتھ یہ شب گزاری. اثر میں مذاکرہ ایمان یقین کا اور تشکیل، اور پھر مغرب کے بعد ایمان یقین کا مذاکرہ اور تشکیل، اور پھر حیات الصحابہ ہے، اور پھر دو مجلسوں کے بیچ میں اپنے ساتھ جو عمل آیا ہوا ہے ان کی ذہن سازی ہو رہی، ان کی تشکیلیں ہو رہی، ان کو مقامی اعمال کے لیے تیار کر رہے، انہیں اللہ کے راستے میں لے جانے کے لیے تیار کر رہے، اور رات بھر ان کے لیے دعائیں کر رہے، اور پھر اس کے بعد فجر کے بعد بھی مذاکرہ بیان، مقامی اعمال کی فکر کہ کس طرح 100% مساجد آباد ہو جائے 24 گھنٹے کے اعتبار سے، اور کس طرح ہر مسجد سے نقد اندرون بیرون کی جماعتیں بنے، یہ فکریں دلا کر کے، اور پھر اس کے بعد اشراق کے بعد فارغ کرنا. یعنی کہ 8-10 لوگوں کی شب گزاری نہیں، کوئی بات نہیں، 8-10 لوگوں کی شب گزاری نہیں، نئے سے نئے آدمی شب گزاری میں قیام تام کے ساتھ آئے، اس کی محنت کوشش آپ کی ذمہ داری ہے. 100% شب گزاری اس کو کہتے ہیں. اور اسی طرح نظام الدین 2-2 مہینے لگانا، نظام الدین آنے کی کوئی شرط نہیں ہے، اور خصوصاً کام کرنے والا عملہ ہر وقت مرکز اور مرکزی مقام سے جڑا رہنا چاہیے. ہر پرانے ساتھی کے سالانے 2 مہینے لگ رہے ہو تاکہ معلوم ہو کہ اس وقت کام کی سطح کیا ہے، کام کس رخ پر جا رہا ہے، کام کے کیا تقاضے ہیں، پورے عالم سے کیا تقاضے آ رہے ہیں، اس میں ہمارا کیا حصہ ہے، ہم عالم کے تقاضوں میں کتنا استعمال ہو رہے ہیں. ہم مسجدوں کے لیے نہیں بنے، اپنے محلے اور حلقوں کے تقاضوں کے لیے نہیں بنے، ہم تو پورے عالم کے تقاضوں کے لیے بنے، اور اس کا واحد راستہ ہم اپنے مسجد سے حلقہ، اور اس کے بعد نظام الدین، اور نظام الدین کے ذریعے سے پورے عالم کے تقاضوں میں استعمال ہو رہے ہو. پورے عالم کا تقاضا نظام الدین سے ہمارے اور ہماری مسجدوں تک پہنچ رہا ہو. ہر مسجد کا ساتھی 2-2 مہینے نظام الدین لگا رہا، ہر پرانا ساتھی نظام الدین 2-2 مہینے لے کر کے آ رہا، چلہ لگا لیا 2 مہینے نظام الدین آ گئے. نظام الدین آمد کا کوئی بھی عمل بدل نہیں ہے، وہاں آنے سے، اس ماحول سے، بیٹھنے سے جو ذہن بنے گا، دعوت کی جو فکریں بنیں گی، دعوت کے صفات اور جو مزاج ہمارے اندر پیدا ہوں گے، اور عالم کے تقاضے جو ہم پر کھلیں گے، وہ اپنے محلے اپنے حلقوں کے اندر نہیں کھلیں.
اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نئے سے نئے لوگوں کی ہجرت بعد تک کی تشکیل فرما رہے. دو ڈاکو مل گئے, ان کو نقد نظام نقد مدینہ طیبہ آنے کی دعوت دے رہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہاں 10 سال گزر گئے, 20 سال گزرے, ابھی تک 2 مہینے نظام الدین نہیں لگے. حیرت کی بات ہے, ملکوں میں جا رہے 2 مہینے نظام الدین نہیں لگے. اس لیے سارا مجمع عزم ارادے کرے کہ جتنے اعمال بتائے گئے انشاءاللہ ان کو پابندی کے ساتھ کریں گے, اور ملکوں کے تقاضے گھوڑیں گے, اور نظام الدین کے لیے 2-2 مہینے اپنی تاریخ متعین کر کے انشاءاللہ ہم پابندی کے ساتھ 2 مہینے لگائیں گے. نیت کرتے انشاءاللہ, اب ہمت کر کے کھڑے ہو کر کے نام لکھائے کون انشاءاللہ بیرون 5-5 مہینے کے لیے تیار. جو علماء کرام پہلا سال لگا چکے وہ دوسرے سال کے لیے بتائیں. سارا بھائی دیکھو الحمدللہ جی.